अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। सूरह आले इमरान सूरा नंबर 3 आयत नंबर 92 जुज नंबर 4 चौथा पारा है। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। लन तनालुल बिर्रा हत्ता तुनफिकू मिम्मा तुहिब्बून वमा तुनफिकू मिन शैइन फइन्नल्लाहा बिही अलीम। आयत नंबर 92। लन हरगिज नहीं, ता तुम वावल सब, नाला या नालू का मतलब होता है पहुंचना, टू रीच। हरगिज नहीं तुम सब पहुंचोगे अलबिर्रा, नेकी को। बिर वर्ड पढ़ा था ना हमने, कहाँ पढ़ा था? हाँ, आयते बिर याद हो गई सबको? लर्न कर ली सबने? होमवर्क था आप लोगों का, कभी भी पूछ लेंगे हम लोग। आयते बिर याद कीजिएगा, कभी एग्जाम में आ गया तो मार्क्स चले जाएंगे, याद रखिएगा। हरगिज नहीं तुम सब पहुंच सकते अलबिर्रा, नेकी को, यानी नेकी की हकीकत को, द एसेंस ऑफ नेकी। हरगिज नहीं तुम सब पहुंच सकते नेकी को, हत्ता यहाँ तक के, अंटिल अनलेस यहाँ तक के, तुनफिकू तुम वावल सब, नफका इंफाक करो, खर्च करो, यू ऑल विल स्पेंड। ठीक है, हरगिज नहीं तुम सब पहुंच सकते नेकी की हकीकत को, यहाँ तक कि तुम सब खर्च कर दो। मिम्मा, मिन मा दो लफ्जों से मिलकर बना, मिन से मा जो, उससे जो, तुहिब्बूना तुम सब, हब्बा मोहब्बत करते हो, जिसे तुम पसंद करते हो। हरगिज नहीं तुम सब पहुंच सकते नेकी की हकीकत को, यहाँ तक कि तुम सब खर्च कर लो उसमें से जो तुम सब पसंद करते हो। वमा तुनफिकू मिन शैइन, व और मा जो, तुम वाली सब, नफका इंफाक करते हो, खर्च करते हो, मिन शैइन मिन से, शैइन किसी भी चीज में से, फइन्नल्लाह फिर इन्ना बेशक अल्लाह अल्लाह भी उसको, अलीम जानने वाला है, उसका इल्म रखने वाला है। हरगिज नहीं तुम सब पहुंच सकते नेकी को, यहाँ तक कि तुम खर्च कर दो उसमें से जो तुम सब पसंद करते हो, जिससे तुम सब मोहब्बत करते हो। और जो तुम सब खर्च करोगे किसी चीज में से तो बेशक अल्लाह उसको जानने वाला है। यानी अल्लाह सुब्हानहू तआला ने फरमा दिया, नेकी की हलावत, नेकी की जो स्वीटनेस है, इंसान को कब हासिल होती है? जब वो अपने भाई के लिए वही पसंद करे जो दूसरा अपने लिए पसंद करता है। यानी हमारा मामला कैसा होता है कि जो खराब खराब चीजें वो दूसरों को दे दो, अच्छी अच्छी चीजें अपने लिए रख लो, ये मामला होता है। ठीक है, अल्लाह सुब्हानहू तआला ने फरमाया नहीं, ये मामला दीन का नहीं है, दीन का मामला कुछ और है। तुम जो अपने लिए पसंद करते हो वही, जब तक तुम अपने भाई, भाई का मतलब सगा भाई नहीं, भाई का मतलब जो तुम्हारे दीनी भाई हैं, जिन्होंने कलमा पढ़ लिया है, उन तमाम लोगों के लिए तुम जब तक वही चीजें नहीं पसंद करते जिसको तुम पसंद करते हो अपने लिए, तब तक तुम नेकी को पहुंचे ही नहीं, तब तक तुमने नेकी हासिल ही नहीं की। यानी वो करना तुम्हें सवाब मिल जाएगा, अजर मिल जाएगा, लेकिन नेकी की जो स्वीटनेस है, नेकी की जो हलावत है, वो तुम्हें नसीब नहीं होगी। और जो भी तुम खर्च करोगे अल्लाह रब्बुल इज्जत तो उससे बाखबर है। यानी कोई चीज जाए तो होने वाली नहीं है, क्योंकि अल्लाह जानता है उसका अजर तो बढ़ा के वो तो मिलता रहेगा। हदीस का मफहूम है ना, ये हदीस ही हमने आपको सुनाई है कि तुम जब तक नेकी को नहीं पहुंच सकते, जब तक तुम अपने भाई के लिए वही पसंद ना कर लो जो खुद के लिए पसंद करते हो। इसका क्या मतलब है? कोई एग्जाम्पल देंगे? एनी एग्जाम्पल? हाँ हाँ, देने वाला दिखाओ। दुकानदार की मेंटालिटी सेट कर दिया हमने। ये देने वाला जो होता है ना दूसरों का माल, वो अलग होता है, निचली क्वालिटी का होता है। घर के लिए इस्तेमाल के लिए चाहिए आपका, या देने के लिए चाहिए? वो बोलेंगे देने के लिए चाहिए, ये मत लो, ये लो ना सस्ता वाला, तो वो सस्ता वाला दिखाता है। और हम अपने घर वालों के लिए कैसा ब्रांडेड होना चाहिए, जो लॉन्ग लास्टिंग हो। अभी यहाँ पर तो खाली दिखावा करना है ना कि हमने दे दिया, वहां पर कैसा होना चाहिए? ड्यूरेबल भी होना चाहिए, लॉन्ग लास्टिंग भी होना चाहिए, माइक्रोवेव सेफ भी होना चाहिए। इतनी सारी क्वालिटी जब हम अपने लेने के लिए जाते हैं, वहां पर चाहे चटका हो पट्टा हो कैसा हो, बस क्या है, इतना दिखा दो जो हमारे बजट में आ जाए। तो ये मामला हमारा नहीं होना चाहिए। ठीक है, जो हम अपने लिए पसंद करें वो अपने भाई के लिए, अपने दीनी साथियों के लिए पसंद करें, तभी हम क्या पहुंचेंगे? नेकी की हलावत को पहुंचेंगे। क्योंकि अल्लाह रब्बुल इज्जत ने फरमा दिया कि वो तमाम तुम्हारे मामलात से क्या है, बाखबर है, वो उसको जानता है। चलो रिपीट कर लें।
बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आयत नंबर 93। कुल्लु त्ताआमि कान हिल्लन लिबनी इस्राईल इल्ला मा हर्रमा इस्राईलु अला नफ्सिही मिन क़ब्लि अन नज़्ज़लत तौराह कुल फ़अतू बित्तौराति फ़त्लूहा इन कुंतुम सादिकीन। कुल्लुन हर, एवरी, तामिन खाना, एवरी फूड, तमाम खाने, ताम खाना, तमाम खाने काना थे, हिल्लन हलाल, ठीक है, तमाम खाने थे हलाल, ली बनी इसराइला, बनी इसराइल के लिए, लिए बनी बेटे औलाद इसराइल, याकूब, याकूब अलैहिस्सलाम के औलाद बनी इसराइल के लिए, इल्ला सिवाय माँ जो हर्रमा हराम कर दिया था, इसराइलू इसराइल ने, याकूब अलैहिस्सलाम ने, अला नफ्सिही अला पर, नफ्सी नफ्स ही उनकी उनकी नफ्स पर यानी अपनी नफ्स पर, सिवाय उसके जो हराम कर लिया था इसराइल ने, याकूब अलैहिस्सलाम ने अपनी नफ्स पर, मिन कबले इससे पहले, मिन से कबले पहले, अन के तुनज़्ज़ला के वो, तुनज़्ज़ला तौरात फीमेल है, वो ता का तर्जुमा वो हो जाएगा, तुनज़्ज़ला नाजिल की गई अत-तौरात, तौरात पैसे वे देखें, ता के ऊपर पेश है, जबर है कि नाजिल की गई थी तौरात, इससे पहले के नाजिल की गई तौरात, मतलब तौरात नाजिल करने से पहले तमाम खाने बनी इसराइल पर क्या थे, हलाल थे, हर खाना था हलाल बनी इसराइल के लिए, सिवाय जो हराम कर दिया था याकूब अलैहिस्सलाम ने अपनी नफ्स पर, इससे पहले कि तौरात नाजिल की गई थी। कुल, आप कह दीजिए, तुम देखें, फिर वाव वाले तुम सब, अता आओ, लेकिन आता भी लाओ, ठीक है, आती भी आ जाएगा तो लाओ, टू ब्रिंग, और आता का मतलब टू कम नहीं तर्जुमा करेंगे हम, आते भी आ गया तो टू ब्रिंग का तर्जुमा करेंगे। फिर वाव वाले तुम सब, आती भी लाओ, बितौराती तौरात को, फतलूहा, फिर वाव तुम सब, ता लाम वाव तलू तिलावत करो, हाँ उसकी, फिर तुम सब पढ़ो उसको, तिलावत करो, दैट मीन्स पढ़ो उसको, यू रिसाइट द तौरा, इन अगर तुम हो, सौदिकीना सच्चे, सादिक फाइल पैटर्न पर है, सच्चा, और सच कहने वाला, ईना लग गया, सच कहने वाले, अगर तुम सच कहने वाले हो, सच्चे हो अपने दावे में, तो तौरात लेकर आकर पढ़कर बता दो ये कौन सी चीजें अल्लाह ने हराम की हैं। तमाम खाने थे हलाल बनी इसराइल के लिए, सिवाय जो हराम कर लिए याकूब अलैहिस्सलाम ने अपने नफ्स पर, इससे पहले के नाजिल की गई थी तौरात। अब कह दीजिए तुम भी, फिर तुम सब ले आओ तौरात को, फिर तिलावत करो तुम सब उसकी, अगर तुम हो सच्चे। अब ऐसा हुआ कि याकूब अलैहिस्सलाम, ऐसा होता है ना कि किसी को कोई चीज नहीं पसंद होती है तो वो नहीं खाया करता है, याकूब अलैहिस्सलाम को इसी तरीके से कोई चीजें नहीं खाते थे, या उनको एलर्जी थी, इस तरीके से मुफस्सिरीन ने राय दी कि किसी चीज को याकूब अलैहिस्सलाम ने अपने ऊपर हराम किया है, वो खाया नहीं करते थे, जैसे ऊंट का गोश्त, ऊंट की चर्बी। तो इन लोगों ने क्या किया, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को आकर कहा, आप तो दीन इब्राहिम का दावा करते हैं कि इब्राहिम अलैहिस्सलाम के दीन पर चलता हूँ और इब्राहिम अलैहिस्सलाम के दीन को हम प्रमोट करते हैं, तो आप कौन से इब्राहिम अलैहिस्सलाम के दीन पर चलते हैं, हालांकि दीन इब्राहिम में तो ऊंट का गोश्त हराम था। अल्लाह सुब्हानहू तआला ने कहा कि और अल्लाह ने पहले क्या किया था, तौरात और इंजील इब्राहिम अलैहिस्सलाम के बाद नाज़िल हुई, और अल्लाह रब्बुल इज्जत क्या फरमा रहे हैं कि तौरात से पहले सारी चीजें क्या थी, इनके ऊपर हलाल थी, इन लोगों ने खुद अपने नबियों को देख देख कर उन चीजों को क्या कर दिया, हराम कर दिया, कि नहीं नहीं ये चीज हराम है, ये चीज नहीं खा सकते हम। उन्होंने, उनका पर्सनल कोई मामला था जिसकी वजह से वो नहीं खाते थे, उन्होंने कभी ये नहीं कहा था कि तुम भी मत खाओ, अल्लाह ने तो हलाल किया है, कोई किसी को देखा देखी नहीं खाए तो इसका मतलब वो तो खुद गलती पर है ना, उसकी गलती है। तो अल्लाह ने फरमाया कि तमाम खाने जो थे पहले अल्लाह रब्बुल इज्जत ने हलाल कर रखे थे बनी इस्राइल में, ये तो खुद उन्होंने अपने ऊपर हराम किए थे, तो इन लोगों ने किताब के अंदर ही क्या कर दी, तब्दीली कर दी कि हमारे नबी ने नहीं खाया तो हम भी नहीं खाएंगे, लेकिन अल्लाह ने हलाल कर रखा था। देखें, हलाल और हराम का जो मतलब जो क्राइटेरिया है वो सिर्फ अल्लाह रब्बुल इज्जत दे सकता है, कोई नबी भी नहीं दे सकता, ठीक है। तो ये उन्होंने अपने किसी पर्सनल वजह की वजह से नहीं खाया, तो उन्होंने क्या किया, उसको तौरात का हिस्सा बना दिया। अल्लाह रब्बुल इज्जत ने फरमाया, बताओ ऐसा हुक्म कहाँ लिखा हुआ है
کہ تم پر اونٹ کا گوشت کھانا حرام ہے، لے کے آؤ تورات اور بتاؤ. ٹھیک ہے، یعنی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر تانے دے رہے تھے کہ دین ابراہیمی کا دعویٰ کرتے ہیں اور فالو کوئی اور ہی دین کر رہے ہیں، اور ان کا گوشت بھی کھا رہے ہیں، مزے بھی کر رہے ہیں. اس طریقے سے یہ لوگ باتیں کیا کرتے تھے. اللہ نے اس بات کا یہاں پر جواب دیا ہے. ریپیٹ کر لیں، ایک منٹ ہم ریپیٹ کر دیتے ہیں. ہر کھانے کے حلال بنی اسرائیل کے لیے سوائے جو حرام کیے اسرائیل نے. اسرائیل یعقوب علیہ السلام کا لقب ہے، یعقوب علیہ السلام کو کہا گیا. جو حرام کر دیے یعقوب علیہ السلام نے ان کی نفس پر یعنی اپنے آپ پر، اس سے پہلے کہ نازل کی گئی تھی تورات. آپ کہہ دیجئے فاتو بھی، تو لے آؤ تم سب تورات کو، پھر تم سب تلاوت کرو اس کی اگر تم ہو سچے. یعنی کس میں؟ اپنے دعوے میں اگر سچے ہو تو تورات لے کر آ کر اس کو پڑھ کر بتا دو. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. فمن افترى على الله الكذب من بعد ذلك فاولئك هم الظالمون. پھر من جو، then whoever، افترا جو، افترا کہا جاتا ہے جھوٹ گڑنا یعنی to fabricate. پھر من جو افترا جو گڑے فیبریکیٹ کرے کیا؟ علی اللہ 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 پر، اللہ پر، الکذبہ جھوٹ، کذب کہا جاتا ہے جھوٹ کو. افترا کے روٹ لیٹر ہے فارایا. پھر جو بھی گڑ دے اللہ پر جھوٹ، من بعد ذالکا، من سے بعد ذالکا اس کے بعد سے، پھر اولئک یہی لوگ، ہم وہ سب، الظالمون وہی سب ظالم ہیں. those are the wrong doers. پھر جو گڑ دے اللہ پر جھوٹ اس کے بعد سے، تو یہی لوگ وہی کیا ہیں؟ ظالم ہیں، ظلم کرنے والے ہیں. چلے ریپیٹ کر لیجئے. یہ اللہ پر جھوٹ گڑنا ہو گیا نا، کہ اپنے پاس سے کسی چیز کو حرام اور حلال کر دیا، حالانکہ اللہ نے ہی نہیں حلال اور حرام کیا. تو اللہ نے فرمایا یہ اپنے پاس سے کیا کر رہے ہیں؟ اللہ پر جھوٹ گڑ رہے ہیں. تو ایسے لوگ کیا ہیں؟ ظالم ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. آیت نمبر 95. قل صدق اللہ واتبعوا ملت ابراہیم حنیفا وما کان من المشرکین. ہم نے پڑھا تھا ابراہیم علیہ السلام کی صفت دوبارہ آ رہی ہے. قل آپ کہہ دیجئے، صدق اللہ صدقہ سچ کہا، اللہ اللہ نے، اللہ ہی سچ کہتا ہے، سچ کہا اللہ نے. فاتبعوا پھر اتبی تبع پیروی کرو، فالو کرو، واو تم سب، ملت ابراہیم، ملت ریلیجن، دین، طریقہ، وے، ابراہیم علیہ السلام کی ملت کا، ابراہیم علیہ السلام کے دین کی. آپ کہہ دیجئے سچ کہا اللہ نے، پھر تم سب اتباع کرو، فالو کرو ابراہیم علیہ السلام کی ملت یعنی ابراہیم علیہ السلام کے دین کو. وہ دین کیسا ہے؟ حنیفن، یکسو، مونوتھیسٹ. ابراہیم علیہ السلام کا ریلیجن ہے اپرائٹ. حنیفن اپرائٹ یعنی بالکل یکسو، سیدھا. وما کان من المشرکین، اور مانا ما نہیں، کانا تھے، من المشرکین مشرکوں میں سے، amongst the associated. ابراہیم علیہ السلام شرک کرنے والوں میں سے نہ تھے. کہہ دیجئے سچ کہا اللہ نے، پھر تم سب پیروی کرو ابراہیم علیہ السلام کے دین پر جو کہ یکسو دین ہے، اور نہیں تھے ابراہیم علیہ السلام مشرکوں میں سے، شرک کرنے والوں میں سے. ریپیٹ کیجئے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. آیت نمبر 96. اچھا پیچھے رہ گئی کیا؟ ٹھیک ہے. اب یہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ آیت نمبر 96 میں ان یہودیوں کی بات کا جواب دے رہے ہیں. وہ کہہ رہے تھے کہ بیت المقدس سب سے پہلا قبلہ ہے. اللہ سبحانہ و تعالیٰ اسی کا جواب آیت نمبر 96 میں دے رہے ہیں. ان اول بیت وضع للناس للذی ببکۃ مبارکا وہدی للعالمین. ان بے شک، انڈیڈ، اولا سب سے پہلا، the first، بیتن گھر، بے شک سب سے پہلا گھر، ودیا جو ودیا جو سیٹ اپ کیا گیا، یعنی جو، ایک منٹ اس کا کیا ترجمہ کریں گے ہم؟ ٹو سیٹ ٹو، نہیں تیار کرنا نہیں ہوگا اس کا ترجمہ. جسٹ اے مومنٹ.
بنایا گیا لکھا ہے لیکن بنایا نہیں. بدیا کا مطلب ہوتا ہے ٹو سیٹ, یعنی سیٹ اپ کرنا, یعنی کسی تیار کرنا. تیار کرنا کہا نا آپ نے, چلے ٹھیک. انا اولا بیتن, انا بے شک, اولا بیتن سب سے پہلا, بیتن گھر. بدیا گھر کی مطلب عبادت کی جگہ, قبلے کی بات ہو رہی ہے. تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے فرمایا انا بے شک, اولا بیتن اولا سب سے پہلا, بیتن گھر, بدیا تیار کیا گیا, الناسی للناسی لوگوں کے لیے, مقرر کیا گیا. مقرر, مقرر will be the right word to set up. انا بے شک اولا سب سے پہلا, بیتن گھر, بدیا مقرر کیا گیا, للناسی لوگوں کے لیے, لیے الناسی لوگوں کے لیے, للذی لا لام تاکید ہے, emphatic لام ہے, لا انڈیڈ یقیناً, الذی وہ ہے جو, ببکتا بی میں, بکتا مکہ, بکا مکہ is one and the same thing. پہلے مکہ کو بکا بھی کہتے تھے, ٹھیک ہے. ببکتن مکہ میں, مبارکن بہت بابرکت ہے, وہدن اور بابرکت ہے, یعنی وہ جگہ جو ہے وہ بابرکت ہے, برکت والی ہے, وہدن للعالمین, اور ہدن ہدایت ہے, للعالمین تمام جہاں کے لوگوں کے لیے. یقیناً سب سے پہلا گھر, سب سے پہلا گھر جو لوگوں کے لیے مقرر کیا گیا وہ مکہ میں ہے, مکہ میں ہے, مبارک بابرکت اور ہدایت ہے تمام جہاں کے لوگوں کے لیے. یعنی اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کہا کہ دس از دا بلیسڈ ہاؤس, اور یہ سب کے لیے کیا ہے, ہدایت کا ذریعہ بنا, کیونکہ ہم سب کا قبلہ وہی ہے. اور سب سے پہلا قبلہ یوں اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کہا کہ ہمارا قبلہ ہے وہ اس کو کہتے ہیں بیت المقدس کو کہتے ہیں, لیکن بیت المقدس سے بھی پہلے آدم علیہ السلام نے جس قبلے کو بنایا تھا وہ کعبہ ہی تھا. لیکن ایسا ہوا کہ بہت سارے فلڈز آئے, بہت ساری مطلب آفتیں آئی, جس کی وجہ سے کعبے کی جو دیواریں تھی وہ بہہ گئی, اور صرف اس کی بیم رہ گئی, جو فاؤنڈیشن ہوتی ہے بس وہ رہ گئی, جو کہ ہم نے پڑھا تھا سورہ بقرہ میں, ابراہیم علیہ السلام, اسماعیل علیہ السلام اس کے قواعد, اس کے فاؤنڈیشن کو اوپر کر رہے تھے. مطلب دا پریمائز, وہ جو اس کا سرکمفرنس اور جو بھی اس کا حدیں تھی وہ پہلے سے مقرر تھی, لیکن اوپر کی دیواریں بہ گئی, نیچے کی جو فاؤنڈیشن تھی وہ موجود تھی. اسی کو ابراہیم علیہ السلام اور اسماعیل علیہ السلام نے دوبارہ سے کیا کیا تھا, اٹھایا تھا. اللہ سبحانہ تعالیٰ نے اسی کے متعلق فرمایا کہ سب سے پہلا قبلہ کعبہ ہے. اللہ سبحانہ تعالیٰ نے اسی کو بنایا ہے جو کہ مکہ میں ہے, اور وہ بابرکت ہے, برکت والا ہے, اور تمام جہاں کے لوگوں کے لیے ہدایت ہے. ٹھیک ہے. کعبہ کئی مرتبہ ڈھہا رہ گیا, کئی مرتبہ فلڈ آئے, کئی مرتبہ دوبارہ تعمیر کی گئی ہے. ٹھیک ہے, چلے ریپیٹ کیجیے. بسم اللہ الرحمن الرحیم, آیت نمبر 97. فیہ آیات بینات مقام ابراہیم ومن دخلہ کان آمنا وللہ علی الناس حج البیت من استطاع الیہ سبیلا ومن کفر فإن اللہ غنی عن العالمین. فیہ اس میں, فی میں ہی, اس میں کس میں, اس کعبۃ اللہ میں, بیت اللہ میں, آیات بینات, آیات نشانیاں ہیں, بینات واضح, اس میں واضح نشانیاں ہیں, مقام ابراہیم, مقام کہا جاتا ہے کھڑے ہونے کی جگہ کو, ٹھیک ہے, دا پلیس آف اسٹینڈنگ, کھڑے ہونے کی جگہ ابراہیم علیہ السلام کی, اس میں واضح نشانیاں. یہاں سے اگر ہم اس کا دوسرا جملہ لیں تو یہ اس طریقے سے بھی دیکھیں, یہ جو جیم ہوتا ہے نا, اس کا مطلب ہوتا ہے ٹو پاز اور ٹو کنٹینیو. تو اگر ہم پچھلی آیت کے کانٹیکسٹ میں لے لیں تو یہ کیا ہو جائے گا کہ کعبۃ اللہ میں نشانیاں ہیں, لیکن اگر یہاں کے کانٹیکسٹ میں لے تو کیا ہو جائے گا, مقام ابراہیم میں نشانیاں ہیں. ٹھیک ہے, واضح نشانیاں, اس میں واضح نشانیاں ہیں مقام ابراہیم, اور سب سے واضح نشانی کیا ہے, مقام ابراہیم, ابراہیم علیہ السلام کے کھڑے ہونے کی جگہ. یہ کون سی جگہ ہے؟ ہاں, وہ لفٹ کی طرح کام کرتا تھا. یعنی اللہ سبحانہ تعالیٰ نے جنت سے ایک پتھر بھیجا ہوا تھا, وہ
اس کے اوپر کھڑے ہو کر ابراہیم علیہ السلام کعبے کی تعمیر کیا کرتے تھے. جیسے جیسے وہ اوپر بڑھتے جاتے تو وہ اوپر ہوتا جاتا, اور جب وہ نیچے کرنا چاہتے تو نیچے آ جایا کرتا تھا. تو دا ویری فرسٹ لفٹ آف دا یونیورس ابراہیم علیہ السلام کو عطا کی گئی. اس میں واضح نشانیاں ہیں مقام ابراہیم. ابراہیم علیہ السلام کے کھڑے ہونے کی جگہ ہم ترجمہ نہیں کریں گے کیونکہ اس کا نام ہی مقام ابراہیم ہے, تو اس کو ایسے ہی لے لیں. وَمَن دَخَلَهُ, اور من جو دخلا داخل ہوگا اس میں. اب اس میں کہا جا رہا ہے مقام, ٹھیک ہے, کانا آمینہ, تو وہ ہو گیا امن میں, اس کو اللہ رب العزت نے امن عطا کر دیا. اور جو داخل ہو گیا اس میں ہے وہ امن میں. وَلِلَّهِ, اور اللہ کے لیے, عَلَى النَّاسِ, لوگوں پر یعنی لوگوں پر کیا ذمہ داری ہے؟ حج البیتی, حج کرنا. البیتی بیت اللہ کا, البیت ہے نا خاص گھر, بیت اللہ کا حج کرنا لوگوں کے اوپر اللہ نے کیا کیا ہے؟ فرض کیا ہے. کن لوگوں پر فرض کیا ہے؟ من استطاع, من جو استطاعت رکھے, الیہ, اس کی طرف, سبیلاً, راستے کی. استطاعت دو قسم کی ہوتی ہے, ایک ہوتی ہے مالی استطاعت اور ایک ہوتی ہے جسمانی استطاعت. یعنی کہ وہ بیمار وغیرہ نہ ہو اور ساتھ ساتھ اتنا مال رکھتا ہو کہ وہ حج کر سکے, تو وہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے کہا ایسے لوگوں پر حج کرنا فرض ہے. اللہ ہم نے کہا تھا نا ذمہ داری کو انڈیکیٹ کرتا ہے. اور جو داخل ہو گیا اس میں مکہ میں ہے وہ امن میں. اور اللہ کے لیے لوگوں پر حج کرنا بیت اللہ کا, جو استطاعت رکھے اس کے طرف, سبیلا, اس کی طرف راستے کی, یعنی اس کی طرف جانے کی جو بھی استطاعت رکھتا ہے تو وہ ضرور کیا کر لے؟ حج کر لے. وَمَن كَفَرَ, اور من جو کفرا, اب یہ کفر کرنے کی بات نہیں ہو رہی, انکار کر دے, مالدار ہے, استطاعت ہے, پھر بھی وہ حج کرنے سے انکار کر دے. فَإِنَّ اللَّهَ, پھر اِنَّا, بے شک, اللہ, اللہ, غنی, بے نیاز ہے, کسی کا محتاج نہیں ہے, بے نیاز ہے, عن العالمین, تمام جہاں کے لوگوں سے. اللہ رب العزت کو کسی کی ضرورت نہیں. اس میں واضح نشانیاں ہیں مقام ابراہیم میں, اور جو داخل ہو گیا اس میں تو ہے امن میں. اور اللہ کے لیے فرض ہے لوگوں پر کہ وہ حج کرے بیت اللہ کا, جو استطاعت رکھتے ہیں اس کی طرف راستے کی. اور جو انکار کر دے اس سے, تو بے شک اللہ غنی ہے, محتاج نہیں ہے تمام جہاں کے لوگوں کا. اللہ کسی کا بھی محتاج نہیں ہے. He is free from any need. ٹھیک ہے, چلیں ریپیٹ کیجئے. اللہ کے لیے تو تمام جہانوں سے. ٹھیک ہے, جزاک اللہ خیر. آیت نمبر 98. قل یا اہل الکتاب لما تکفرون بآیات اللہ واللہ شہید علی ما تعملون. قل, آپ کہہ دیجئے, یا اہل الکتابی, یا اے اہل کتاب, کتاب والو, the people of books, کہہ دیجئے اے اہل کتاب, لما, کیوں, why, تکفرون آتا, تم وانو سب کفرا, انکار کرتے ہو, بھی آیات اللہ, اللہ کی آیتوں کا. آپ کہہ دیجئے اے اہل کتاب, تم سب انکار کرتے ہو اللہ کی آیتوں کا. واللہ, اور اللہ, شہید, گواہ ہے, علی, اس پر, ما, جو, تعملون آتا, تم وانو سب عمل کرتے ہو. یعنی تو اللہ تو تمہارے عمل پر کیا ہے؟ وٹنس, باخبر ہے. اللہ رب العزت سے بڑا چشم دید گواہ کوئی نہیں. بندہ اگر خلوت میں بھی کوئی کام کرے تو اللہ اس سے کیا ہے؟ باخبر ہے, اللہ اس کا گواہ ہے. آپ کہہ دیجئے اے اہل کتاب, کیوں تم سب انکار کرتے ہو اللہ کی آیتوں کا, اور اللہ تو گواہ ہے اس پر جو تم عمل کرتے ہو. بسم اللہ الرحمن الرحیم. آیت نمبر 99. ہاں. قل یا اہل الکتاب لما تصدون عن سبیل اللہ من آمن تبغونها عوجا وانتم شہداء وما اللہ بغافل عما تعملون. قل, آپ کہہ دیجئے, یا اے اہل کتاب, اے اہل کتاب, اے کتاب والو, آپ کہہ دیجئے اے اہل کتاب, یعنی یہود و نصاروں کو پکارا جا رہا ہے. آپ کہہ دیجئے اے اہل کتاب, لما, کیوں, تصدون آتا, تم وانو سب صدو, روکتے ہو, ان سے, سبیلی, راستے, اللہ ہی, اللہ کے راستے سے. آپ کہہ دیجئے اے اہل کتاب, کیوں تم سب روکتے ہو اللہ کے راستے سے, من, جو, آمنا, ایمان لایا, ایمان والوں کو کیوں اللہ کے راستے سے روکتے ہو, تبغونہا,
तुम वानुसा बगा चाहते हो, तलाश करते हो, हाँ उसमें इवजन टेढ़, आइन वाव जीम, इवज कहा जाता है टेढ़ को, और जैग भी कहा जाता है टेढ़, सा या वाइन, जैग। ठीक है, हमने पढ़ा है क्या रब्बना ला तुज़िग कुलूबना? हाँ जैग, जैग पढ़ा था, रब्बना ला तुज़िग कुलूबना, हाँ उसमें जैग वर्ड आया था, सा या वाइन। जैग का मतलब भी टेढ़ है और इवज का मतलब भी टेढ़ है, आइन वाव जीम। आप कह दीजिए, ए अहले किताब, क्यों तुम सब रोकते हो अल्लाह के रास्ते से जो ईमान लाया, तुम सब तलाश करते हो उसमें, यानी अल्लाह की राह में, इवजन टेढ़, फअन तुम, और तुम सब शुहदा गवाह भी हो, तुम्हें तो सब कुछ खबर भी है, तुम तो सारी बातों को जानते भी हो। वमल्लाहु, व और जब भी माँ अल्लाह के साथ आएगा, माँ का तर्जुमा नहीं होगा, ठीक है, बारकल्लाहु फीकुम। वमल्लाहु, व और माँ नहीं, अल्लाहु अल्लाह, बिगाफिलिन गाफिल है, अनअवेयर गाफिल है, अम्मा अन से, माँ जो उससे, जो तामलूना ता तुम वाहुन सब अमला अमल करते हो। आप कह दीजिए, ए अहले किताब, तुम सब रोकते हो अल्लाह के रास्ते से जो ईमान लाता है, यानी जो ईमान लाता है उसे क्यों रोकते हो, तुम सब तलाश करते हो उसमें टेढ़, और तुम सब तो गवाह हो, और नहीं है अल्लाह गाफिल उससे जो तुम सब अमल करते हो। चल रिपीट करें, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, आयत नंबर 100। या अय्युहल्लज़ीना आमनू इन तुतीउ फरीक़म मिनल्लज़ीना उतुल किताबा युरद्दूकुम बअदा ईमानिकुम काफिरीन। या अय्युहल्लज़ीना, या या अय्युहा ए, अल्लज़ीना वो लोग जो आमनू ईमान लाए, वाओ लिखो सब, आमना ईमान लाए हो, ए लोगो जो ईमान लाए हो, इन अगर, इफ तुझे उल्टा तुम वावलिक सब ताat ताat करोगे, इताat करोगे, पैरवी करोगे, फॉलो करोगे, फरीकन एक ग्रुप को, एक ग्रुप को, मिनल लजीना उन लोगों में से, ऊतुल किताबा, इट इज पैसिव, आता मतलब अता करना, ऊतु मतलब अता किया जाना, दी गई, वावलिक उन सबको अता की गई, दी गई, अल किताबा किताब, ए लोगों जो ईमान लाए हो, अगर तुम सब पैरवी करोगे, इताअत करोगे एक गिरोह की उन लोगों में से जिन्हें दी गई है किताब, या रुद्दूकुम, या वो वाव सब, रुद्दू फेर देंगे, रद्द कर देंगे, मुर्तद कर देंगे, कुम तुम सबको, दे विल कन्वर्ट यू, बाद ईमानिकुम, बाद ईमानिकुम, तुम्हारे ईमान के बाद किसमें कन्वर्ट कर देंगे, काफिरीना, कुफ्र में कन्वर्ट कर देंगे, डिसबिलीवर बना देंगे। ए लोगों जो ईमान लाए हो, अगर तुम सब इताअत करोगे, पैरवी करोगे एक गिरोह की उन लोगों में से जिन्हें दी गई है किताब, वो सब फेर देंगे, मुर्तद कर देंगे तुमको तुम्हारे ईमान के बाद, काफिरीना, कुफ्र करने वालों में। अल्लाह सुब्हानहू तआला ने फरमाया कि ये जो ऊतुल किताब, ये नेगेटिव लोगों की बात है, कि जो लोग अल्लाह सुब्हानहू तआला की किताब में टेढ़ निकालते हैं, उनकी बात हो रही है कि अगर तुम उनकी ख्वाहिशात और उनके तरीके पर चलना शुरू कर दोगे, तो तुम्हारे ईमान भी वो तुमसे छीन कर ले जाएंगे, यानी क्या कर देंगे, तुम भी उनके तौर तरीके पर चल पड़ोगे, और जिस तरह से वो कुफ्र पर हैं, उसी तरह से वो तुमको भी क्या कर देंगे, कुफ्र पर ले आएंगे। अल्लाहुम्मा ला तजअलना मिनहुम। चलिए रिपीट कीजिए, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, आयत नंबर 101। वकैफ तकफुरूना व अंतुम तुतला अलैकुम आयातुल्लाहि व फीकुम रसूलुहु वमन यअतसिम बिल्लाहि फक़द हुदिया इला सिरातिम मुस्तकीम। व और, कैफा कैसे, ता तुम वाउन सब, कफरा इनकार करते हो, कुफ्र करते हो, व और, अंतुम तुम सब, तुतला, देखिए ता के ऊपर पेश है, जबर है, पैसिव है, ता तुम, तलु तिलावत की जाती है, तुम अलैकुम तुम पर, अलैकुम तुम पर, आयातुन फीमेल है इसलिए ता का तर्जुमा वो हो जाएगा, ठीक है। और कैसे तुम सब कुफ्र करते हो और तुम सब, पढ़ी जाती हैं तुम पर आयातुल्लाही, अल्लाह की आयतें, वफीकुम, और फी में तुम, और तुम में, तुम्हारे दरमियान क्या है, रसूल उसके रसूल भी हैं, और फीकुम तुम में, रसूल उसके रसूल हैं, वमन यअतसिम, और कैसे तुम सब इनकार कर देते हो, कुफ्र करते हो, और तुम सब
تم پر پڑھی جاتی ہیں تم سب پر اللہ کی آیتیں اور تم میں اس کے رسول بھی ہیں. وَمَن يَعْتَصِم اور من جو یا وہ عین صاد میم. عصم کا مطلب ہوتا ہے ٹو ہولڈ فرملی، مضبوطی سے پکڑ لینا، تھام لینا. اور من جو مضبوطی سے تھام لے گا باللہ اللہ کو، فقد پھر قد یقیناً ہدیہ. ہدیہ از آلسو پیسو، پاسٹ پیسو یعنی ماضی مجہول ہے. ہدایت دیا گیا کس کی طرف؟ الی صراط مستقیم، سیدھے راستے کی طرف. الی طرف، صراط راستہ، مستقیم سیدھا. وہ تو ہدایت دے دیا گیا سیدھے راستے کی طرف. کون؟ جس نے اللہ کو مضبوطی سے تھام لیا. اللہ کو ان دا سینس اللہ کے دین کو مضبوطی سے جس نے تھام لیا، اس نے کیا کیا؟ اسے ہدایت دے دی گئی سیدھے راستے کی طرف. اور کیسے تم سب انکار کر دیتے ہو اور تم پڑھی جاتی ہیں تم پر اللہ کی آیتیں اور تم میں اس کے رسول بھی ہیں. اور جو مضبوطی سے تھام لے گا اللہ کو تو یقیناً ہدایت دے دیا گیا سیدھے راستے کی طرف. اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے فرمایا کہ وہ شخص جس کے پاس اللہ کی کتاب آ جائے، اس کے رسول بھی اس کے درمیان موجود ہو، تو اس کے لیے تو کوئی جواز ہی نہیں ہے کہ وہ انکار کر دے اللہ کی کتاب کا. اس کے پاس تو ساری ہدایت، اوپن ہدایت مل گئی اس کو. اللہ نے اتنے مینیفیسٹلی سب کچھ بتا دیا رسول کے ساتھ ساتھ. اور ہم بھی نہیں کہہ سکتے کہ ہمارے پاس رسول نہیں ہے یا رسول کی دین نہیں ہے. تو ہمارے پاس رسول نہیں ہے، ان کی سنتیں تو ہیں، تو ہم کوئی ایکسکیوز نہیں کر سکتے یار اب ہمارے پاس تو رسول ہے ہی نہیں. اللہ نے دین دے دیا، قرآن دے دیا اور رسول کی سنتیں عطا کر دی. اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو قرآن کے اصولوں پر ایز اے پریکٹیکل ایک پیرامیٹر بنا کر ہم نے پیش کر دیا کہ یہ طریقہ، یہ آئیڈیل ان کے طریقے پر چلنا ہے. تو اگر کوئی یہ اس کے بعد بھی کیا کر دے، انکار کر دے، کفر کر دے، تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے فرمایا انکار کر بھی کیسے سکتے ہو اتنی ساری دلیلیں ہونے کے بعد. اور جو اللہ کو مضبوطی سے تھام لے گا، اللہ کو مضبوطی سے تھامنا یعنی اللہ کی رسی کو مضبوطی سے تھامنا. اللہ کی رسی کون سی ہے؟ ہاں، قرآن کریم. حدیث کا مفہوم ہے کہ اللہ، یہ قرآن کریم اللہ کی وہ لٹکتی ہوئی رسی ہے جس کا ایک حصہ، ایک سرا، ایک جو اسٹینڈ ہے، ایک اینڈ اللہ کے ہاتھ میں ہے اور دوسرا بندے کے ہاتھ میں. تو جب اس رسی کو پکڑ کر چلا جائے گا تو کیا ہوگا؟ اللہ تک پہنچ جائیں گے کہ نہیں پہنچ جائیں گے؟ اللہ نے فرمایا تو جو اس کو تھام لے گا سیدھے راستے کی طرف خود ہی چل پڑا. یعنی جو قرآن کو تھام لے گا، جو اللہ کی بات کو تھام لے گا، وہ سیدھے راستے کی طرف سے ہدایت دے دیا گیا. اس کو تو دے دی گئی ہدایت، ٹھیک ہے. تو یعنی اگر جس کو ہدایت چاہیے وہ کیا کرے؟ قرآن کو مضبوطی سے تھام لے. ریپیٹ کریں. یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون. یا ایھا، اے، الذین وہ لوگ جو آمنو ایمان لائے ہو، اتقوا اور تم سب اتقوا تقوی اختیار کرو، ڈرو اللہ اللہ سے، حق جیسے کہ حق جیسے کہ حق ہے، تقاته اس سے تقوی کا، اس سے ڈرنے کا. اے لوگوں جو ایمان لائے ہو، اے لوگوں جو ایمان لائے ہو، تم سب ڈرو اللہ سے جیسے کہ حق ہے اس سے ڈرنے کا. ولا تموتن اور لا نہیں تا تم نون دیکھیں یہاں پر نون مشدد آ گیا، ضرور یقیناً کا ترجمہ ہو جائے گا. اور نہیں تم سب مرنا، موت آئے تم کو، الا سوائے، وانتم اور انتم تم سب مسلمون فرما بردار ہو. یعنی اس حال میں تمہیں موت آئے کہ تم اللہ کے فرما بردار ہو. اے لوگوں جو ایمان لائے ہو، تم سب ڈرو اللہ سے جیسے کہ حق ہے اس سے ڈرنے کا. اور نہیں تم سب کو موت آئے سوائے یہ کہ تم سب اس حال میں ہو کہ تم مسلمان ہو، فرما بردار ہو. یعنی تمہاری آخری سانس پر جو چیز ہوگی وہی وہاں پر کاؤنٹ کی جائے گی. اگر کفر پر کوئی ابھی پڑھا نا ہم نے وَمَاتُوا وَهُمْ كُفَّارٌ، تو ان کے لیے کیا اللہ نے کہا کہ ان پر لعنت ہے، سب کی لعنت، اور پھر ان سے عذاب بھی کم ہوگا، ان کو مہلت نہیں دی جائے گی. اللہ نے کہا کہ ایمان والوں کو کیا چاہیے کہ ان کا خاتمہ حسن خاتمہ ہو، ان کا جو اینڈنگ ہے اٹ شوڈ بی ویل. کیسی ہونا چاہیے؟ اسلام پر ہونا چاہیے.
وہ اللہ کے فرما بردار ہونا چاہیے. تو اس کا کیا مطلب ہے, اس سے کیا سمجھ آئی بات؟ جب آخری دن آئے گا, جب آخری سانس ہوگی, جب ہم کیا کر لیں گے, کلمہ پڑھ لیں گے اور پوری زندگی گزار دیں اپنی عیش و عشرت کے مطابق, اپنے دل کی خواہشات کے مطابق. اٹس ویری انپریڈکٹیبل. انسان کو موت نہیں پتا نا کب آ جائے گی, کیا خبر یہی میرا آخری لمحہ ہو. تو اس کا مطلب ہے اللہ سبحانہ و تعالیٰ چاہتے ہیں کہ انسان کی پوری زندگی, ایمان والوں کی پوری زندگی اللہ کی فرما برداری میں گزر جائے, تاکہ اس کو جب آخری لمحہ بھی ہو وہ اس کا فرما برداری پر ہو. تو اللہ نے فرمایا کہ اللہ سے ڈرو جیسے کہ اس سے ڈرنے کا حق ہے. اب جب یہ بات کہی گئی کہ اللہ سے ڈرو جیسے کہ اس پر ڈرنے کا حق ہے, تو صحابہ اکرام کے رونگٹے کھڑے ہو گئے کہ یار ہم تو اس کا حق ادا ہی نہیں کر سکتے, کیسے ہم اللہ رب العزت کا حق ادا کر سکتے ہیں. تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے جب صحابہ اکرام اتنے پریشان ہو گئے کہ یا رسول اللہ کیسے اللہ رب العزت کا حق ادا کریں گے, ہمارے پاس تو وہ استطاعت اور کیپیسٹی نہیں ہے کہ ہم اللہ کا حق ادا کر سکیں. تو جب وہ گھبرا گئے, ڈر گئے, تو وہ سمجھے کہ ہمارے چلے جائیں, وہ سوچ رہے تھے چلے جائیں, ہم پھر کہاں جائیں گے. اللہ اکبر. تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے کہا, ان کے لیے آسانی کر دی کہ جتنی تمہاری استطاعت ہے اتنا اللہ. اس کے بعد انشاءاللہ آگے آئے گی وہ آیت, ہم پڑھ لیں گے کہ اللہ نے فرمایا کہ جو حق ہے اس کا وہ حق ادا کرو. تو صحابہ کرام نے کہا کیسے حق ادا کریں, اب تو ہم کیا ہو گئے, حاسدین میں سے ہو گئے. تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے کہا کہ جتنی تمہاری کیپیسٹی ہے اتنا کرو, جتنا تمہیں استطاعت اللہ نے عطا کر دی اتنا تم اللہ کا حق ادا کرو. اے لوگو جو ایمان لائے ہو, تم سب ڈرو اللہ سے جیسے کہ حق ہے اس سے ڈرنے کا, اور نہیں تم سب کو موت آئے سوائے یہ کہ اور تم سب مسلمان ہو, یعنی اس حال میں کہ تم سب فرما بردار ہو. چلے ریپیٹ کیجئے. بسم اللہ الرحمن الرحیم, آیت نمبر 103. وَاعْتَصِمُوا بِحَبْلِ اللَّهِ جَمِيعًا وَلَا تَفَرَّقُوا وَاذْكُرُوا نِعْمَةَ اللَّهِ عَلَيْكُمْ إِذْ كُنتُمْ أَعْدَاءً فَأَلَّفَ بَيْنَ قُلُوبِكُمْ فَأَصْبَحْتُمْ بِنِعْمَتِهِ إِخْوَانًا فَكُنتُمْ عَلَى شفا حفرة من النار فأنقذكم منها كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون. بسم اللہ الرحمن الرحیم, آیت نمبر 103. واعتصموا, دیکھیں یعتصم عین صاد میم سیم روٹ ورڈ, وا اور واو الف تم سب عین صاد میم, عتصم تھام لو, ہولڈ فرملی, حکم دیا جا رہا ہے, اور مضبوطی سے پکڑ لو, مضبوطی سے تھام لو. بحبل اللہ, حبل کہا جاتا ہے رسی کو, ٹھیک ہے, the rope of اللہ, اللہ کی رسی کو, بی کو حبل رسی اللہ کی وہ جو بات تھی وہ یہاں پر آ گئی, ٹھیک ہے, اللہ کی رسی یعنی قرآن کریم کو, اور تم سب مضبوطی سے تھام لو اللہ کی رسی کو, جمیعاً سارے کے سارے اکٹھا, ولا تفرقوا اور لا نہیں تا تم واؤ سب فرقہ فرق کرو, تفریق کرو, فرقوں میں نہ بٹو. وذکروا اور اذکروا, واؤ تم سب اذکروا ذکر کرو یعنی یاد کرو, نعمت اللہ اللہ کی نعمت کو, علیکم تم پر, اذ کنتم اذ جب, کن تھے تم سب, آدھا ادو کا پلورل ہے, آدھا دشمن اینیمیز فو, جب تم دشمن تھے. پھر یاد کرو اللہ کی نعمت تم پر جب کہ تم تھے دشمن. فَأَلَّفَا, پھر الفا الفت ڈال دی, یعنی اللہ نے محبت ڈال دی, الفت ڈال دی. بَيْنَ قُلُوبُكُمْ, بَيْنَ درمیان, بٹوین, قُلُوبُكُمْ تمہارے دلوں کے, قلوب ہارٹس کو کہا جاتا ہے, دلوں پلورل ہے قلب کا, تمہارے دلوں کے درمیان اس نے الفت محبت ڈال دی. فَأَصْبَحْتُمْ بِنِعْمَتِهِ إِخْوَانًا, پھر اصبح کا مطلب ہوتا ہے ٹو بی, ہو جانا, پہنچ جانا, ہو جانا. پھر اصبحتم تم سب ہو گئے, بنعمتہ بی سے, نعمت کی, اس کی نعمت سے, اخوانا بھائی, تم سب اس کی نعمت کی وجہ سے بھائی بن گئے.
اور تم سب یاد کرو اللہ کی نعمت کو تم پر جب تم سب دشمن تھے، پھر الفت ڈال دی، محبت ڈال دی تمہارے دلوں کے درمیان، پھر تم سب ہو گئے اس کی نعمت سے بھائی بھائی۔ وَكُنْتُمْ اور کن تھے تم سب علی شفا حفرت، علی پر، شفا کنارے پر، حفرت سوری شفا یعنی گڑے پر، کنواں، حفرتن کنارے پر، شفا حفرتن ایک گڑے کے کنارے پر، شفا یعنی گڑھا، گڑھا کہا جاتا ہے پٹ، ہول، کنواں، حفرتن کنارے پر۔ تو یاد رکھیں شفا ہوتا ہے، شفا نہیں ہوتا ہے، لوگ نام پکارتے ہیں نا، شفا کہتے ہیں، شفا شفا، شفا، ٹھیک ہے۔ خاص کر یہ پاکستانی لوگ جو ہے نا، جتنے بھی زیر ہوتے ہیں ان کو زبر کر دیتے ہیں، جتنے زبر ہوتے ہیں ان کو پیش کر دیتے ہیں، ان کا الگ ہی اسٹائل چلتا ہے بات کرنے کا۔ اور تم تھے اعلی شفا حفرتن، کنارے پر، گڑے کے کنارے پر، من الناری، کون سا گڑا؟ آگ کا گڑا، آگ کے گڑے کے کنارے پر، علا پر، شفا گڑے، حفرتن کنارے پر، من الناری آگ کے، فَأَنْقَذَكُمْ پھر انقذا، نقذا کا مطلب ہوگا بچا لیا، پھر انقذا اس نے بچا لیا تم کو، منہا اس سے، اس گڑھے میں گرنے سے تم کو بچا لیا، کذالک اسی طرح، یبینو یا وہ بیان کرتا ہے، واضح کرتا ہے، کلیئر کرتا ہے، اللہ لکم تمہارے لیے، آیاتی اس کی آیتیں، اس کی نشانیاں، لعلہم لعلہ تاکہ شاید کے پرہیز میں بھی، تم سب تہتدون تا تم سب ہدایہ ہدایت پا جاؤ، so that you all may be guided۔ اور تم سب مضبوطی سے تھام لو اللہ کی رسی کو، جمیعاً سب کے سب، اور نہیں تم سب فرقے میں بٹو۔ اور تم سب یاد کرو اللہ کی نعمت کو تم پر جب تم تھے دشمن، پھر محبت ڈال دی درمیان تمہارے دلوں کے، پھر ہو گئے تم سب اس کی نعمت سے، اللہ کی نعمت سے بھائی بھائی۔ اور تم تھے آگ کے گڑھے کے کنارے پر، پھر بچا لیا تم کو اس نے، اس سے یعنی گڑھے سے، یعنی اس آگ میں گرنے سے اللہ نے بچا لیا۔ اسی طرح واضح کرتا ہے اللہ تمہارے لیے اس کی آیتوں کو تاکہ تم سب ہدایت یافتہ ہو جاؤ۔ یہ بات کہی جا رہی ہے اوس اور خزرج کی، دو قبیلے تھے مدینہ کے، اوس اور خزرج، وہ جو تھے ان کے اندر اراؤنڈ 120 سال سے جنگیں چلتی آ رہی ہیں، کئی سالوں سے وہ آپس میں ایک دوسرے سے، جو ٹرائبل وار ہوتی ہے نا، وہ آپس کی جو جنگ ہوتی ہے قبیلہ کی، تو قبیلہ کی خانہ جنگی چلتی رہتی تھی۔ تو اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے فرمایا کہ دیکھو کتنی صدیوں کی تمہاری دشمنی تھی، ہم نے کس طرح سے اس کو الفت اور محبت میں بدل دیا۔ پہلے ایک دوسرے کی جان لینے پہ تمہیں رہتے تھے، پھر ایسا موقع آیا کہ ایک دوسرے کے لیے جان دینے کے لیے تیار ہو گئے۔ یہ کس نے کیا؟ تمہارے رب کی نعمت نے کر دیا، یہ تمہارے رب کے احسان کی وجہ سے ہوا کہ تمہیں آپس میں بھائی بھائی بنا دیا۔ یہ رہی اوس اور خزرج کی بات۔ اس کے علاوہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے جو مہاجرین آئے تھے مکہ سے، جو مائگریٹ کر کے آئے تھے، جنہوں نے مائگریشن کیا تھا، ان کو مہاجر کہا جاتا ہے، اور جو وہاں کے رہنے والے تھے مدینہ کے، ان کو انصار کہا جاتا ہے۔ دو بڑی کیٹیگریز ہیں مسلمانوں کی، مہاجر وہ جو مکہ سے آئے مدینہ ہجرت کر کے، انصار وہ جو آلریڈی مدینہ میں رہتے تھے، دو قبیلے، ان کے اندر اللہ نے کیا کر دی تھی؟ مواقعات کرا دی، ان کو اخوت دلا دی، بھائی چارہ کروا دیا ان کے اندر، یعنی آپس میں ایک دوسرے کے اندر محبت پیدا کر دی، بردرہوڈ، ٹھیک ہے، قائم کر دیا۔ تو اللہ نے فرمایا کہ ذرا غور تو کرو کہ تم پر اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے اپنی نعمت سے کیسی محبت انڈیل دی کہ جانی دشمن جگری دوست بن گئے تم، اور تم تو آگ کے گڑھے کے کنارے پر کھڑے تھے، یعنی اتنے تم فساد کرتے تھے کہ آپس میں ایک دوسرے کی قتل و غارت گری کر کر کے تم جہنم رسید ہو جاتے، لیکن تمہارے رب نے تمہیں کیا کر لیا؟ بچا لیا۔ اب یہ کیوں ہوا؟ جس نے اللہ کی رسی کو مضبوطی سے تھام لیا اس کے ساتھ یہ معاملہ۔ اللہ کی رسی کون سی ہے؟ قرآن کریم۔ اللہ نے فرمایا کہ اللہ کی رسی کو مضبوطی سے تھام لو، پہلے کمانڈ دے دیا
پھر اس کا نتیجہ بتایا کہ یہ ایسے پہلے ہو چکا ہے، کس وجہ سے، اسی وجہ سے ہوا. اور یہ کمانڈ امت کو دے دیا کہ دیکھو ہم نے ان لوگوں کو جو دشمن تھے ان کو جگری دوست بنا دیا. یہ تمہارے ساتھ کیوں کرتا ہے کہ تم فرقوں میں نہ بٹو، یہ میرا مسلک، وہ میرا فرقہ، وہ میرا یہ، وہ میرا وہ. تم فرقوں میں نہ بٹو، سارے کے سارے مل کر اللہ کی رسی کو مضبوطی سے تھام لو. اسکالر جمیعن کا جو ترجمہ کرتے ہیں وہ 3 ترجمے کرتے ہیں. جمیعن کا ایک ترجمہ اسکالرز نے یہ کیا ہے کہ سارے کے سارے مسلمان مل کر، کوئی بھی باقی نہ رہے. تم ہر مسلمان کو چاہیے کہ اللہ کی قرآن کو مضبوطی سے تھام لیا جائے. دوسرا اس کا ترجمہ مفسرین کرتے ہیں کہ قرآن کے ہر حصے کو تھام، پک اینڈ چوز نہیں چلے گا. یہ اچھا لگ رہا ہے، یہ آسان ہے، یہ میں نے فالو کر لیا. یہ اللہ نے کہا یہ تو بڑی مشکل بات ہے، یہ میں فالو نہیں کر سکتی. ایسا نہیں ہونا چاہیے. قرآن کا ہر حصہ تم کو ماننا ہے. جمیعن سارا کا سارا اکٹھا کر کے پورا قرآن مانو، سارے لوگ مانو، سارا قرآن مانو. اور تیسرا ترجمہ کیا ہے کہ اس کو فزیکلی اٹینڈ کرو. یعنی کہ جیسے آج کے دور میں اللہ کو پتا تھا، اللہ اکبر، یہ مفسرین بہت پہلے ترجمہ کر کے گئے اور آج کے دور کے لیے اتنا زیادہ یہ اثر انداز ہوا یہ اتنا کہ آن لائن جیسے ہم کر رہے ہیں، اکیلے گھر پہ بیٹھ کے آرام سے واٹس ایپ پہ لیٹ کر سن رہے ہیں یا آن لائن زوم پر سن رہے ہیں. اللہ نے فرمایا اس کو فزیکلی، مطلب اپنے وجود کے ساتھ اس کو. اس سے کیا ہوگا، تم سب ایک جگہ پر گیدر ہو، اکٹھے ہو گئے، جمع ہو گئے. جب تم ایک ساتھ ایک دوسرے کے ساتھ تو تمہیں پتا چلے گا کہ کون کتنی قربانیاں دے کر یہاں پر آئے. اس کی وجہ سے تمہارا جذبہ اور بڑھے گا. آپ دیکھیں گے، اب دیکھیں کچھ پارٹی آتے ہیں، اب ایج کے حساب سے دیکھا جائے 3rd فلور چڑھنا از ناٹ ایزی، لیکن پھر بھی وہ آ رہے ہیں. واٹ از دس؟ اٹس اے موٹیویشن. یہ موٹیویٹ کرتا ہے ینگسٹرز کو. جو نوجوان ہیں وہ کہیں کہ ہمارے پیر درد ہے، سر درد ہے، ہاتھ درد ہے، تو پھر ہم تو ایگزامپل دیں گے پھر ایسے لوگوں کا کہ جو اتنے عذر کے باوجود بھی آ رہے ہیں. تو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے فرمایا کہ تم فزیکلی اس کو اٹینڈ کرو، مطلب کہ سارے لوگ ایک جگہ اکٹھے ہو کر پڑھا کرو. کیونکہ گروپ ڈسکشن سے کیا ہوتا ہے، بات کر آتی ہے. وہ بات جو تم اکیلے میں گھر پر بیٹھ کر تفصیلوں سے نہیں سمجھ سکتے، وہ کسی محفلوں میں حلقہ قرآن میں بیٹھ کر اس چیز کو سمجھ سکتے ہو. ٹھیک ہے، تو یہ 3 ترجمے مفسرین نے جمیعن کے بتائے کہ سب لوگ اکٹھے ہو جاؤ، جمع ہو جاؤ، ایک ساتھ بیٹھ کر جمع ہو کر پڑھو، پھر سارا کا سارا قرآن اس پہ عمل کرو، اور سارے کے سارے مسلمان اس کو فالو. کوئی ایسا نہ رہے تم میں سے باقی جو قرآن کو مضبوطی سے نہ تھا. اللہ سبحانہ وتعالیٰ امت کے تمام مسلمین کو توفیق عطا فرمائے کہ قرآن کو سمجھ سکے، اس پر عمل کر سکیں اور اس کو مضبوطی سے تھام سکیں اور اللہ رب العزت کی قربت پا سکیں. چلیں ریپیٹ کر لیں، ریپیٹ کریں ہم دوبارہ، چلے گا نا؟ چلیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. وَلْتَكُن مِّنكُمْ أُمَّةٌ يَدْعُونَ إِلَى الْخَيْرِ وَيَأْمُرُونَ بِالْمَعْرُوفِ وَيَنْهَوْنَ عَنِ الْمُنكَرِ وَأُولَٰئِكَ هُمُ الْمُفْلِحُونَ. اور لام کے اوپر سکون آ جائے تو ترجمہ کریں گے اور لام کے اوپر سکون چاہیے کہ، اور چاہیے سکون یعنی جزم. ٹھیک ہے، اور چاہیے کہ تا تم کن ہو. اب امت کی بات آ رہی ہے تو تا کا ترجمہ تم نہیں کریں گے، ہم وہ کر دیں گے. ٹھیک ہے، تا والا تکن والا جو تا ہے وہ امت کے لیے وہ ہو جائے گا. وہ اور لام چاہیے کہ تا وہ کن ہو، من کم تم میں سے، من سے کم تم میں سے، امتن ایک امت، یدعونا یا وہ پکارے، دعوت دے، الی الخیری نیکی کی طرف، الی طرف، الخیری بھلائی کی طرف، وَيَأْمُرُونَ اور یا وہ امرا حکم دے، اور یا وہ امرا حکم دے، بالمعروفی نیکی کا، بھی کا المعروفی عین کا، معروف کہا جاتا ہے نیکی کو، بھلائی نیکی. وَيَنْهَوْنَ اور یا وہ سب نہیں کرے یعنی منع کرے، روکے. ٹو اسٹاپ enjoin goodness and forbid evil. ٹھیک ہے، اور وہ سب حکم دے معروف کا یعنی نیکی کا،
वयनहौना व और या वो सब नहीं करें यानी मना करें, अनिल मुनकरी रोके मुनकर से बुराई से, व उलाइका व और उलाइका यही लोग हम वही अलमुफ्लिहूना फला पाने वाले हैं। फला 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 यानी कामयाबी, मीम वाला फला पाने वाला, ऊना लग गया, फला पाने वाले कामयाब होने वाले हैं। मुनकर कहा गया इनकार करने वाली चीजों को, ठीक है, उस इनकार जिसको अल्लाह ने इनकार कर दिया है उन तमाम चीजों से रोक दे, यानी जो अल्लाह ने हराम कर रखी हैं उन तमाम चीजों से रोके। और चाहिए कि हो तुम में से एक उम्मत वो पुकारे, वो दावत दे भलाई की तरफ, वो और वो सब हुक्म दे नेकी का, और वो सब रोके बुराई से, और यही लोग फला पाने वाले हैं, वही फला पाने वाले कामयाब होने वाले। अल्लाह ने बता दिया एक सेक्शन, एक गिरोह का तो यही प्रोफेशन होना चाहिए। अब जैसे मेडिसिन एक प्रोफेशन है, एडवोकेसी एक प्रोफेशन है, फिर इंजीनियरिंग एक प्रोफेशन है, ऐसे एक प्रोफेशन है ना। अल्लाह ने एक प्रोफेशन ये भी बता दिया, तुम्हारा एक एक गिरोह का तो यही प्रोफेशन होना चाहिए। क्या प्रोफेशन? तो भलाई की तरफ बुलाने वाले हूँ, बुराई से रोकने वाले हूँ, और हर दम उनका यही काम होना चाहिए, वो नेकी की तरफ बुलाएं और बुराई से रोके, और ऐसे वो इस काम का दावत का काम करते रहे, भलाई का काम करते रहे, नेकी की तरफ बुलाते रहे और बुराई से रोकते रहे। यही लोग फलाह पाने वाले हैं, ऐसे ही लोग कामयाब होने वाले हैं। चल रिपीट करें। ये जो है ना, ये उम्मत का पर्पस है, उम्मत वसत का जिंदगी का मकसद है, और ये एक मर्तबा नहीं, अभी 3 मर्तबा आएगी यही बात, सेम रिपीटेटिवली। अभी हम इंशाल्लाह देखेंगे, अभी आए आयत नंबर 105, वला तकूनु कल्लज़ीना तफर्रकू वख्तलफू मिन बअदि मा जाअहुमुल बय्यिनात व उलाइका लहुम अज़ाबुन अज़ीम। व और ला नहीं, ला तुम वावल सब कुनु हो जाना का, जैसे कि अल्लज़ीना वो लोग जो तफर्रकू का वो फर्रका फर्क करते हैं, वावलिक वो सब लोग, तुम वो सब जो फर्क करते हैं, तफर्रक तफर्रक इज वन वर्ड, ठीक है, दिस इज नॉट ऑफ यतान के पास टेंस। और नहीं तुम सब हो जाना उन लोगों की तरह जो सब लोग तफर्रुका करते हैं, यानी फिरकों में बढ़ जाते हैं, अलग अलग सेक्ट बना लेते हैं, अलग अलग फिरके बना लेते हैं। तो नहीं तुम सब हो जाना उन लोगों की तरह जो फिरकों में बढ़ जाते हैं। वख्तलफू और वावलिफ वो सब इख्तलफू इख्तिलाफ करते हैं, दे डिफर। कब कब उनके अंदर डिफरेंस ऑफ ओपिनियन आता है? मिन बादी मा जाअहुमुल बय्यिना, मिन से बादी बात मा जो आ जाती है उनके पास अल बय्यिनात वाज़ेह निशानियां, वाज़ेह निशानियां आने के बाद इख्तिलाफात करते हैं। ऐसा नहीं है इल्म नहीं आया, इल्म आने के बाद इख्तिलाफात करते हैं और फिरकों में बढ़ जाते हैं। व उलाइका लहुम अज़ाबुन अज़ीम, व और उलाइका यही लोग हैं, लहुम उनके लिए अज़ाबुन अज़ाब है, अजीम बड़ा, ऐसे लोगों के लिए बड़ा अज़ाब है। और नहीं तुम सब हो जाना उन लोगों की तरह जो लोग फिरकों में बढ़ गए, और तुम सब और वो सब इख्तिलाफ करते हैं इसके बाद के जो आ गई उनके पास वाज़ेह निशानियां, और यही लोग उनके लिए बड़ा अज़ाब है। यहूद 71 फिरकों में बढ़ गए, नसारा 72 फिरकों में बढ़ गए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कयामत आ जाएगी जब 73 फिरकों में मेरी उम्मत बढ़ जाएगी, 73, और उसमें से सिर्फ एक जन्नत में जाएगी। अल्लाहुम्मा जअलना मिनहुम, अल्लाह हमें उसी उसी उसमें सेक्ट में अल्लाह सुब्हानहू व तआला में शामिल फरमा दे। तो यहाँ पर अल्लाह ने फरमाया कि दीन को टुकड़े टुकड़े ना करो, हालांकि तुम्हारे पास क्या है, वाज़ेह निशानियां है, कुरान है, सुन्नत है, सब कुछ होने के बावजूद क्यों इख्तिलाफात करते हो? कम टू द कॉमन टर्म्स, यानी जो तुम्हारे और उनके दरमियान लगता है अपनी बात की तरफ क्या आ जाओ, उसको जम जाओ, उसके ऊपर मतलब उस चीज को फॉर्मली थाम लो। क्या क्या चीज हम में और तुम में यकसा है? हम सब में यकसा है। अल्लाह एक है, अल्लाह रब्बुल इज्जत एक है, उसका नबी एक है, उसका कुरान अता किया हुआ है, उनकी सुन्नतें हैं। तो बस उस चीज को क्या कर लो, थाम लो, फिरकों में ना बटो और इख्तिलाफात ना करो। तो अल्लाह ने फरमाया नहीं हो जाना उन लोगों की तरह जो फिरकों में बढ़ गए और उन्होंने इख्तिलाफात किया, हालांकि आ गई थी उनके पास वाज़ेह निशानियां। और ऐसे ही लोगों के लिए और यही लोग उनके लिए क्या है, बड़ा अजाब है। चलिए रिपीट करें।
बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, आयत नंबर 106। यौम तबयद्दु वुजूहुम व तस्वद्दु वुजूहुन फअम्मल लज़ीना अस्वद्दत वुजूहुम अकफरतुम बअद ईमानिकुम फज़ूकुल अज़ाब बिमा कुंतुम तकफुरून। यौमा, उस दिन, तबयद्दु, वुजूहुन फीमेल है इसलिए ता का तर्जुमा होगा बा या द्वाद, बैदा कहा जाता है सफेद, व्हाइट, ठीक है, व्हाइट। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का लक़ब था अबियद, जो उन्होंने उनके दादा ने रखा था, व्हाइट, फेयर, चमकदार। जिस दिन रोशन होंगे, सफेद होंगे कुछ चेहरे, वजूहुन चेहरे, वतस्वदु और था वो सौदा, असवद कहते हैं ना, हजरे असवद, सऊद कहा जाता है ब्लैक, काले। जिस दिन उस दिन सफेद होंगे चेहरे और काले होंगे चेहरे, कुछ चेहरे सफेद होंगे और कुछ चेहरे काले होंगे। अम्मल लजीना, फिर अम्मा रहे वो लोग, अम्मा का तफा अम्मा जब इस तरह से आए तो हम तर्जुमा करेंगे फिर रहे वो लोग जो, एज फॉर, फिर रहे अल्लजीना वो लोग जो, अस्वद्दत काले हो गए, वुजूहुम उनके चेहरे। क्यों काले हो गए? अफ्रीका में रहने वाले थे बोलो, ज्यादा धूप में रहते थे। अमाल के सबब अल्लाह सुब्हानहू तआला ने फरमाया कि अमाल, देखिए दुनिया के कलर माने नहीं रखते वहां पर, अल्लाह सुब्हानहू तआला वहां का कलर अलग ही रखेगा, मातात अलग होंगे। यहाँ जो जितना बेहतरीन अमल करके जाएगा वो उतना उस कदर चमकदार और तापनाक होगा कयामत, और जो जितने काले अमल करके जाएगा उतने काला होगा कयामत, ठीक है। उनके चेहरों से पता चल जाएगा, उनके चेहरों की स्याही कालक से पता चल जाएगा कि ये गुनाहगार लोग हैं। अल्लाहुम्मा ला तजअलना मिनहुम। जिस दिन सफेद होंगे कुछ चेहरे और काले होंगे कुछ चेहरे, फिर रहे वो लोग जिन काले हो गए जिनके चेहरे, तो अल्लाह क्या कहेगा उनसे, अकबर तुम, उनसे कहा जाएगा अकबरा, कुफ्र किया तुमने, बादा ईमानिकुम, तुम्हारे ईमान के बाद, तुमने कुफ्र कर दिया तुम्हारे ईमान के बाद। फजूकू, फिर वावली, तुम सब ज़ूकू, जायका चखो, मजा चखो, किसका, किस चीज का, अजाब का मजा चखो, बिमा, इस वजह से कि जो तुम थे, तक फुरून आता, तुम वामिन सब कफरा, कुफ्र करते थे। उनसे कहा जाएगा कि तुमने कुफ्र किया तुम्हारे ईमान के बाद, तो तुम सब चखो अजाब का मजा इस वजह से कि तुम सब कुफ्र करते थे। उस दिन सफेद होंगे कुछ चेहरे और काले होंगे कुछ चेहरे, और फिर रहे वो लोग जिनके काले हो गए उनके चेहरे, उनसे कहा जाएगा, लिखा नहीं है कहा जाएगा, सेंटेंस से पता चलता है कि कहा गया होगा। उनसे कहा जाएगा कि तुमने कुफ्र किया तुम्हारे ईमान के बाद, तो तुम सब चखो आजाब इस वजह से कि तुम सब कुफ्र करते थे। यानी अल्लाह रब्बुल इज्जत का कुफ्र, यानी अल्लाह की आयतों का इनकार करते थे, उस पर अमल नहीं करते थे, तो आज तुम आजाब का मजा चखो। चले रिपीट कीजिए। अफलू पैटर्न जो है ना, उसके जो भी कोई भी इसम जो होता है ना, इसम, वो एंड में कभी भी सुकून के साथ नहीं होता, वो तो हम पढ़ते वक्त कर देते हैं, मुमिनून, ये तो हमने कर दिया ना। हाँ, नहीं, अलिफ का कुछ मतलब नहीं है। अकबरा इस पास्ट टेंस, कुछ लेटर मजीद पी के तौर पर आते हैं, एक्स्ट्रा लेटर्स होते हैं, ठीक है। जैसे अभी हमने पढ़ा था ई तस्मु बिहब्दिल्लाह, ई तस्मु में रूट लेटर आइन स्वाद मीम था, लेकिन ता उसमें एक्स्ट्रा था और अलिफ एक्स्ट्रा था। तो इसी तरीके से कुछ लेटर अरबी जबान में एक्स्ट्रा होते हैं, इन चीजों को दूसरी चीजों से डिफरेंशिएट करने के लिए एक्स्ट्रा लेटर लगाएगा, ठीक है। चलो, और ये अकबर इज नॉट ऑन द पैटर्न ऑफ अफलू, ये अकबर पास्ट टेंस है, पहले माजी है। अकबर तुमने कुफ्र किया था, ठीक है, इस तरीके से तर्जुमा होगा। हाँ जी। हाँ, वो देखें, हम इंशाल्लाह पढ़ते पढ़ते उसको हो जाएंगे। जनरली के बाद फिर अपना जो वर्ब आ जाता है, तो फिर उससे पता चल जाता है, आएगा फिर दूसरा वर्ब आएगा, तो उससे उससे पता चलेगा, ठीक है। ये अकबरा, अकबरा, अकबरू, इस तरीके से पूरी गर्दान बनेगी इंशाल्लाह। ग्रामर में आप लोग देखेंगे, ये अकबरा इटसेल्फ इज अ कंप्लीट वर्ड,
हम इसका अलिफ नहीं हटा सकते। जिस तरह से शिरक के लिए शरका नहीं होता, अशरका होता है। अशरका, अशरका, अशरकू, अशरकत, इस तरीके से पूरी वो बनती है उसकी कॉन्जुगेशन। अशरका उसने शिरक किया, अकबरा उसने कुफ्र किया, इस तरीके से। अंजला उसने नाजिल किया, अंजला का अलिफ है, उसी तरह अकबरा का अलिफ है। ठीक है, हालांकि रूट लेटर अंजला के नून जालान, लेकिन अलिफ एक्स्ट्रा लेटर है। उसी तरह अकबरा में अलिफ एक्स्ट्रा है, सेम पैटर्न। अंजला, अकबरा, अशरका, असलमा, इस तरीके के वर्ड आएंगे इंशाल्लाह। ठीक है, चलिए रिपीट कर लें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, आयत नंबर 197। व अम्मल लज़ीना अब्यद्दत वुजूहुहुम फफिर रहमतिल्लाह हुम फीहा खालिदून। व अम्मल लज़ीना अब्यद्दत, व और अम्मा रहे वो लोग, अल्लज़ीना वो जो अब्यद्दत सफेद हो गए, रौनक वाले, सफेद चमकदार हो गए। वुजूहुहुम उनके चेहरे, वजहुन का प्लूरल है वुजूहुन, उनके चेहरे, फी रहमतिल्लाह, फिर फी में रहमतुल्लाही, अल्लाह की रहमत में होंगे, द मर्सी ऑफ अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त। और रहे वो लोग, एज फॉर दोज हु हैव देयर फेयर फेसेस, फिर रहे वो लोग जिनके सफेद हो गए उनके चेहरे, तो वो अल्लाह की रहमत में होंगे। हम फिहा खालिदून, हम वो फी में, हाँ उसमें, किसमें, उस रहमत में, खालिदूना हमेशा रहेंगे, अल्लाह की रहमत में वो हमेशा रहेंगे। फिर रहे वो लोग जिनके सफेद हो गए उनके चेहरे, तो वो अल्लाह की रहमत में हमेशा रहेंगे, फिर वो अल्लाह की रहमत में होंगे और वो उसमें हमेशा रहेंगे। आयत नंबर 108 भी साथ में कर लेते हैं। तिल का आयातुल्लाहि नतलूहा अलैका बिलहक़ वमल्लाहु युरीदु ज़ुल्मन लिल आलमीन। तिल का, ये, आयातु आयतें हैं, अल्लाह ही, अल्लाह की, ये वो आयतें हैं जो अल्लाह की हैं। नतलूहा, नून हम, तालाम, तिलावत करते हैं, हाँ उसको, यानी पढ़ते हैं, हम तिलावत करते हैं उसको, अलैका आप पर, बिलहक़ की, हक के साथ। ये आयतें अल्लाह की हैं, हम पढ़कर सुनाते हैं आपको, उस नहीं, हम पढ़ते हैं उसे, यानी उन आयतों को आप पर हक के साथ। वमल्लाहु, अल्लाह के साथ माँ आ गया, नहीं का तर्जुमा होगा। और नहीं अल्लाह युरीदु, या वो अरादा करता, यानी चाहता, जुल्मन, जुल्म का, दिल आलमीना, तमाम जहां के लोगों के लिए। अल्लाह नहीं इरादा करता है, नहीं चाहता जुल्म करना लोगों पर, तमाम जहां के लोगों पर। अल्लाह जुल्म का इरादा नहीं रखता है किसी भी बंदे पर। यानी अल्लाह ने बता दिया कि जो इनके चेहरे काले हुए हैं, सिया हुए हैं, इसलिए नहीं हुए कि अल्लाह ने कर दिए, ये इसलिए हुए क्योंकि वो कमाई ऐसे करता है, उन्होंने अमल ही वैसे किए थे। अल्लाह किसी के ऊपर जुल्म करके ऐसे काम नहीं करता कि किसी को जहन्नुम में बिला वजह ही डाल दे। जो जहन्नम कमा के आएगा वो जहन्नम में जाएगा, और जो जन्नत कमा के आएगा और जो रहमत कमा कर आएगा वो रहमत में जाएगा। अल्लाह ने अदल के फैसले किए हैं, इंसाफ के फैसले किए हैं, किसी पर जुल्म नहीं किया है। ये आयतें हैं अल्लाह की, हम पढ़कर सुनाते हैं उसको आप पर हक के साथ, और नहीं अल्लाह चाहता जुल्म करना लोगों पर, तमाम जहां के लोगों पर। रिपीट कर लें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, आयत नंबर 109। वलिल्लाहि मा फिस समावाति व मा फिल अर्दि व इलल्लाहि तुरजअ, व और, लिए, अल्लाह ही, अल्लाह के लिए, मा जो फिस समावाति आसमानों में है, व और माँ जो फिल अर्दी जमीन में है, व इलल्लाही, व और इला तरफ, अल्लाह की, अल्लाह की तरफ। उमूर फीमेल है तो ता का तर्जुमा वो हो जाएगा, ता वो रजा लौटते हैं, अल उमूर तमाम काम, तमाम मैटर्स, तमाम इशू, यानी तमाम काम अल्लाह ही के सुपुर्द है, अल्लाह ही की तरफ लौटते हैं। हमजा, मीम, वा रूट लेटर है, इसके अमर काम को कहा जाता है, इसका प्लूरल है। तुरजा, रजा रूट लेटर है, इसके रजा का मतलब होता है टर्न, टू रिटर्न, लौटना। और ये पैसिव है, देखिए, ता के ऊपर पेश है, जिम के ऊपर जबर है, ये यतान का ता है, इसीलिए ये मुजारे का पैसिव है, मुजारे मजमूल। और अल्लाह ही के लिए जो आसमानों में और जो कुछ जमीन में है, और अल्लाह ही की तरफ लौटाए जाते हैं तमाम काम। ठीक है, रिपीट कर लें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, आयत नंबर 110। ये आयत भी आप लोगों ने हिफ्ज कर ली, ठीक है इंशाल्लाह, जस्ट मार्क इट इम्पोर्टेंट। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, आयत नंबर 110। इट्स अ पर्पस ऑफ उम्मत मुस्लिमा,
उम्मत मुस्लिमा के जिंदगी का मकसद इसमें बताया गया इस आयत में। कुंतुम खैरा उम्मतिन उखरिजत लिन्नासि तअमुरूना बिल मारूफि व तनहौना अनिल मुनकरि व तु'मिनूना बिल्लाह वलौ आमना अहलुल किताबि लकाना खैरन लहुम मिनहुमुल मुमिनूना व अक्सरुहुम मिनल फासिकून। कुंतुम तुम हो, कुन हो तुम सब, कुन का तर्जुमा हो थे होना सब होता है, ठीक है, तो यहाँ पर है का तर्जुमा होगा। तुम हो खैरा उम्मतिन बेहतरीन उम्मत, खैरा बेस्ट ऑफ द उम्मा। क्यों ऐसे ही एंजॉय करने के लिए इतना बड़ा टाइटल दे दिया, इतनी बड़ी जिम्मेदारी आगे आ रही। कुन तुम हो खैरा उम्मतिन बेहतरीन उम्मत, उखरिजत, ये देखें अखरजा, ये भी अलिफ के साथ एक्स्ट्रा आ रहा है, देखिए यहाँ पर अखरजा, दिस इज आल्सो पास्ट टेंस, अलिफ के साथ एक्स्ट्रा है। उखरिजत ताके पर सुकून है, और खरजा, खरजा का मतलब होता है निकलना, अखरजा का मतलब होता है निकालना, और ये पैसिव है, पेश और जेर के साथ निकाली गई है, क्योंकि उम्मत फीमेल है इसलिए ताके पर सुकून आ गया, फीमेल बन गया, वरना उखरिजा हो जाता, मेल होता। तुम हो बेहतरीन उम्मत, बेस्ट ऑफ द नेशन, उखरिजत निकाली गई है, ठीक है, रेज्ड, लिन्नासी लोगों के लिए, तअमुरूना लोगों के लिए, तमाम लोगों के लिए, तमाम नौ इंसानी के लिए अल्लाह ने तुम्हें एक उम्मत बनाकर चुन लिया, और तुम्हें क्यों निकाला, सी द पर्पस। तअमुरूना ता तुम वानु सब, अमरा हुक्म देते हो, अमर का एक मीनिंग हुक्म होता है, अमर का एक मीनिंग काम होता है, ठीक है। तुम सब हुक्म देते हो बिल मारूफी, नेकी का, मारूफ नेकी का, गुडनेस, वतन हो नवा, और तुम वाउन सब नहा नून हा या रूट लेटर इसके नहीं करते हो, यानी रोकते हो, मना करते हो, और तुम सब रोकते हो अनिल मुनकरी, बुराई से, तुम सब हुक्म देते हो नेकी का, और तुम सब रोकते हो बुराई से, वतुमिनूना, और तुम सब अमना ईमान लाते हो, बिल्लाही अल्लाह पर। ईमान की बात बाद में आ रही है, अमर बिल मारूफ नहीं है, मुनकर पहले आ रहा है। ये दिस इज द मतलब इतना अल्लाह सुब्हानहू तआला ने इस चीज को एम्फेसिस किया कि ईमान से भी पहले इस चीज को उठा कर रख दिया, यानी तुम्हें पता चले कि इसकी क्या अहमियत है। वलो, और अगर, आमना ईमान ले आते, और काश ईमान ले आते अहलुल किताब, अहले किताब भी, यहूद और नसारा भी, ला अलबत्ता, यकीनन, ये लामे ताकीद है, एम्फेटिक लाम है, और लव अगर, आमना ईमान ले आते अहलुल किताब, अहले किताब, ला यकीनन, काना होता, खैरन बेहतर, लहुम उनके लिए, बेशक हो जाता बेहतर उनके लिए अगर वो क्या करते, वो भी ईमान ले आते। मिनहुमुल मुमिनूना, मिन से, उनमें से, अल मुमिनूना ईमान वाले भी हैं, वह, और अक्सरुहुम, अक्सर इज ऑन द पैटर्न ऑफ अफअल, ठीक है, अफअलू, अक्सरु ज्यादातर, हम उनमें से, अक्सर का मतलब कसीर मतलब ज्यादा, अक्सर मतलब ज्यादातर, उनमें से ज्यादातर तो फासिक है, नाफरमान है, उनमें से कुछ ईमान वाले भी हैं लेकिन उनमें से अक्सर तो नाफरमान, यहूद और नसारा। तुम बेहतरीन उम्मत हो, निकाली गई हो लोगों के लिए, तुम सब हुक्म देते हो नेकी का, और तुम सब मना करते हो, रोकते हो बुराई से, और तुम सब ईमान लाते हो अल्लाह पर, और अगर, और काश ईमान ले आते अहले किताब भी, यकीनन, इंडीड, बेहतर होता उनके लिए, उनमें से ईमान वाले भी हैं, और उनमें से अक्सर ज्यादातर लोग तो फासिक हैं, नाफरमान हैं। अल्लाह ने फरमाया कि सारी दुनिया, लिन्नासी, लिल मोमिनीना कहा, तो तुम्हें ईमान वालों को क्या करना है, दावत का काम करना है। ईमान वालों के लिए तो इस्लाह का काम होता है, दावत का काम होता है काफिर और नॉन के लिए, दावत तो असल काफिरों के लिए होती है, ईमान वालों की तो क्या की जाती है, दो चीजें है ना, एक होती है इस्लाह और एक होती है दावत। हमने सब एक जगह करके गुम्बद बना दिया, हमने दावत एक इसी चीज को समझ लिया कि हम जब अपने आपस वालों में जो बोल रहे थे वो काफी है, नहीं, अल्लाह हमसे पूछेगा कि मैंने तुम्हें सारी नौ इंसानी के लिए भेजा था, तुम्हें अपने किरदार से उसको शो करना था, अपने अमल से बताना था काफिरों को कि क्या है हमारा दिन,
تو ہم صرف اصلاح کے کام کو سمجھ لیتے ہیں، ہم نے دعوت کا بھی کام کر دیا. اللہ نے فرمایا تم بہترین امت ہو، نکالی گئی ہے لوگوں کے لیے. اللہ نے تمہیں اپوائنٹ کیا ہے لوگوں کے لیے. کہ ایسے ہی بہترین امت کا ٹیگ، امت وسط کا ٹیگ نہیں دے دیا، یہ خیرہ امت کا ٹیگ ایسے ہی نہیں دے دیا. اس کے بعد بہت بڑی دو ذمہ داریاں لگا دی کہ نیکی کا حکم دو اور برائی سے روکو، اور تم ایمان پر جمے رہو، اللہ پر ایمان رکھو. اور اگر اہل کتاب بھی ایمان لے آتے، یعنی یہود اور نصارہ بھی اگر ایمان لاتے تو ان کے لیے بہتر ہوتا. کچھ لوگ ایمان لائے تھے اس میں سے، لیکن اکثر نے انکار کر دیا. جیسے نصارہ میں سے ہم نے نجاشی بادشاہ ہیں، وہ ایمان لے آئے تھے. حبشہ کے جو بادشاہ تھے وہ ایمان لے کر آ گئے تھے. عبداللہ ابن سلام جو یہودی اسکالر تھے وہ لے آئے تھے ایمان. تو ایسے کچھ لوگ تھے جو کہ اہل کتاب تھے، یہود اور نصارہ تھے، لیکن کیا کیا انہوں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بات پر بھی لبیک کہی، ایمان لے آئے. اکثروں نے انکار کر دیا، زیادہ تر لوگوں نے انکار کر دیا. تو یہ رہی ان کی بات. یہاں پر اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے ہمیں اپنی زندگی کا مقصد بتایا. بنی اسرائیل میں ایک شخص تھا، اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے بنی اسرائیل کے اوپر ایک قوم کے اوپر عذاب آیا. عذاب آیا تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے جبریل علیہ السلام نے کہا یا رب، اس بستی کے اندر ایک ایسا آدمی ہے جس کا سر سجدے سے نہیں اٹھتا، وہ تو تیری اتنی عبادت کرتا ہے کہ ایک لمحہ بھی ضائع نہیں کرتا تیرا نام لے لے. تو کہا عذاب کی شروعات اسی سے کر. کہا کیوں یا اللہ؟ فرمایا کہ خود اپنے آرام سے دنیا میں پورے معاشرے میں برائیاں پھیلتی رہی، بیٹھ کر دیکھتا رہا، اپنی عبادتوں میں مشغول رہا. جس وقت جس چیز کی ضرورت ہوتی ہے اس چیز کا کرنا اس عبادت کہلاتا ہے. ہر وقت سجدے میں پڑے رہنا عبادت نہیں کہلاتا. جیسے سچویشن ہوتی ہے، جیسے معاملات ہوتے ہیں، اس کے حساب سے عبادتوں کی ٹرمینالوجی، عبادتوں کی ڈیفینیشن چینج ہوتی ہے. ٹرمینالوجی نہیں، ڈیفینیشن چینج ہوتی ہے. تو اللہ سبحانہ اب وہاں اللہ نے فرمایا کہ اس کے معاشرے میں برائی پھیلتی رہی اور وہ دیکھتا رہا، اپنی عبادتوں میں مشغول رہا. اس کو یہ توفیق نہیں ہوئی کسی کو نیکی کا حکم دے دیتا، برائی سے روک دیتا. تو اللہ نے کیا کہا؟ اسی سے آزاد. اس کا کیا مطلب ہے کہ ہم صرف اپنے تک دین کو نہیں رکھ سکتے، ہمیں ہر وہ شخص جو برائی کرتا ہوا دکھائی حکمت کے ساتھ، محبت کے ساتھ اس کو خیر کی بات پہنچانے کو روکنا ہے برائی سے. ہم تو اور تعاون کرتے ہیں، ہم تو اور کوپریٹ کرتے ہیں، جاؤ جو کرتے ہو کرتے. میرا کیا جاتا ہے؟ میں نے تھوڑی نہ کرا ہے. وہ دیکھے وہ جانے. یہ معاملہ اسلام کا نہیں ہے، یہ رویہ اسلام کا نہیں ہے کہ وہ اپنا دیکھتے. ہمیں سب کی خیر خواہی بتائی گئی ہے کہ تم بہترین امت ہو، ایمان والوں کی بھی نہیں، انسانوں کی، پوری نوع انسانی کے لیے تم چاہو خیر خواہ بن کر آئے. تم لوگوں کو نیکی کا حکم دیتے ہو، برائی سے روکتے ہو، تم سب ایمان لاتے ہو اللہ پر. اور اگر اہل کتاب بھی ایمان لے آتے ضرور بہتر ہوتا ان کے لیے. ان میں سے کچھ ایمان والے بھی ہیں لیکن ان میں سے اکثر فاسق ہیں، نافرمان ہیں. اس کو لرن کر لیجیے گا انشاءاللہ اور ریپیٹ کریں پھر. آیت نمبر 111. بسم اللہ الرحمن الرحیم. لن یضرکم الا اذا وَإِن يُقَاتِلُوكُمْ يُوَلُّوكُمْ الْأَدْبَارَ ثُمَّ لَا يُنصَرُونَ. لن ہرگز نہیں، یا وہ واؤسر ضرور ضرر پہنچائیں گے، تکلیف پہنچائیں گے، نقصان پہنچائیں گے تم کو، اللہ سوائے اذن، اذیت. اذیت کہا جاتا ہے زبانی جو تکلیف ہوتی ہے اس کو کہا جاتا ہے اذیت. ہرگز نہیں وہ نقصان پہنچا سکتے تم کو سوائے ہرٹ کرنا. زبان سے جو کلام کر کے جو تکلیف پہنچائی جاتی ہے اس کو اذیت کہا جاتا ہے. ہرگز نہیں وہ تکلیف پہنچا سکتے تم کو سوائے اذیت کے، زبانی تکلیف کے. وَإِن يُقَاتِلُوكُمْ، اور ان اگر، یا وہ واو سب قاتلا جنگ کریں گے، قاف کے بعد الف آ رہا ہے، اگر وہ تم سے جنگ کریں گے، قاتلا جنگ کریں گے، واو وہ سب تم سے، یولوکم یا وہ ولو پھر جائیں گے تم سے، ادبارہ نال بارا دبر کہا جاتا ہے، ادبار کہا جاتا ہے بیک، پیٹھوں، پیٹھ یعنی دبر. ادبار پیٹھوں کے بل پھر جائیں گے، یعنی میدان میں جب چھوڑ کر بھاگ جائیں گے. اس دن لوگ ہیں. ہرگز نہیں پہنچا سکتے تم کو کوئی تکلیف، ہرگز نہیں وہ سب وہ یا وہ سب ذرہ ضرر پہنچا سکتے
کو سوائے اذیت کے، زبانی تکلیف کے، اور اگر وہ سب مقابلہ کریں گے، جنگ کریں گے تم سے، تو پیٹ پھیر کر وہ تم سے بھاگ جائیں گے، پیٹ موڑ کر بھاگ، وہ سب پھر جائیں گے تم سے پیٹ موڑ کر، پھر نہیں وہ سب مدد کیے جائیں گے، تم پھر لا نہیں یا وہ سب نصرہ، اور ایسے میں مدد کیے جائیں گے۔ کن کی بات ہو رہی ہے؟ یہ یہودیوں کی بات ہو رہی ہے۔ مشرکان مکہ سے بھی زیادہ بزدل تھے یہودی، اور آج بھی ہے۔ مشرک کا معاملہ ایسا تھا کہ وہ کم از کم میدان جنگ میں اتر تو آتے تھے، مطلب میدان جنگ میں اترتے تو تلواریں چلاتے تھے، جنگ کرتے تھے، باقاعدہ کھیلتے نہیں بھاگتے تھے۔ ان کا معاملہ بتایا جا رہا ہے یہود کا، یہ کبھی بھی تمہارے سامنے نہیں آئے، ان کا معاملہ آج کے معاملے میں بھی ایسے ہیں۔ کبھی پکچر میں آتے کہ یہ سارا معاملہ یہودی کروا رہے ہیں، یہ فساد یہودی کروا رہے ہیں، پکچر میں کون رہتے ہیں؟ نان مسلم، رائٹ؟ کیونکہ وہ میدان جنگ میں اترتے ہیں، یہ ہمیشہ بیک آف دا میدان یہ بزدل ہیں، یہ مرنے سے بہت ڈرتے ہیں۔ اللہ نے پڑھا نا، ہم نے پڑھا نا، اللہ نے کیا کہا؟ ہزار سال کی زندگی چاہیے ایک ایک کو، کیا عملی ویسے نہیں ہے کہ مرنے کے بعد ہمیں جنت نصیب ہوگی، اور کھاما کھا کے جنت میں چلی جائے۔ تو یہاں پر اللہ نے فرمایا کہ اگر ان کیس ان کا سامنا تم سے ہو گیا تو یہ کیا کریں گے؟ وہ جو میدان جنگ اس کو چھوڑ کر بھاگ جائیں گے پھر کر، پھر اللہ ان کی کوئی مدد نہیں کرے گا، مدد کی جائے گی۔ ایسا ہی ہوتا تھا کہ یہ جب بھی جنگ ہوتی تھی کافروں سے، مدینہ میں یہود رہتے تھے نا پہلے، جب تک اسلام نہیں آیا تھا، جب بھی جنگ ہوتی ان سے کافروں سے کیا کہتے؟ آنے دو ہمارے نبی کو، تب بتائیں گے، خود نہیں کر سکتے تھے جنگ، اور یہ ہمیشہ پیچھے رہ جاتے تھے، ہمیشہ ہار جاتے تھے، کیونکہ یہ میدان جنگ میں اترنے کا حوصلہ اور تو اللہ نے فرمایا کہ ان سے تو بالکل ڈرنے کی ضرورت نہیں، کیونکہ یہ زیادہ سے زیادہ اپنی زبانیں چلا سکتے ہیں اور اسی کے ذریعے سے آپ کو ہرٹ کرنے کی کوشش کر سکتے ہیں۔ تو آپ ان سے نہ ڈریں، بلکہ وہ کیا ہے، وہ تو پیٹ پھیر کر بھاگ جائیں اگر مقابلے کا موقع آ جائے، ہرگز نہیں وہ ضرر پہنچا سکتے، نقصان پہنچا سکتے تم کو، یعنی نہ جانی نقصان نہ مالی نقصان، سوائے اس کے کہ وہ زبانی اذیتیں پہنچا دیں، تکلیف پہنچا دیں، اور اگر وہ جنگ کریں گے تم سے تو وہ پھر جائیں گے تم سے پیٹ موڑ کر، پھر نہیں وہ سب مدد کیے جائیں گے۔ ریپیٹ کر لیں، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ضربت علیہم الذلۃ اینما ثقفوا الا بحبل، یہی آیت ہے نا، بحبل من اللہ وحبل من الناس وباءوا بغضب من اللہ وضربت علیہم المسکنہ ذلك بأنهم كانوا يكفرون بآيات الله ويقتلون الأنبياء بغير الحق ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون۔ ٹھیک ہے، ضربت، ضربہ کا مطلب ہوتا ہے مارنا، ٹھیک ہے، ضربت فیمیل پیسو ہے، ٹھیک ہے، پیسو ہے، ضاد کے اوپر پیش ہے اور را کے نیچے زیر ہے، اور فیمیل پیسو کیوں ہے؟ کیونکہ ذلت پیسو ہے، ذلت آگے جو ورڈ آ رہا ہے وہ پیسو ہے، اسی لیے تاکہ پر سکون آ رہا ہے۔ ضربت مار دی گئی، ٹھیک ہے، ٹو اسٹرک، اسٹرائک کرنا، مارنا، ہٹ کرنا، مار دی گئی علیہم ان پر، ذلت، ذلت، ہیوملیشن، اینا جہاں کہیں، ماں جو، سکیفو واو الف وہ سب ثقافہ ورڈ پڑھ چکے ہیں ہم اس سے پہلے، آ جا کہیں تم پاؤ، رائٹ رائٹ رائٹ، تو صفقہ کا مطلب ہوتا ہے پانا، تو یہاں پر کیا ترجمہ ہوگا؟ جہاں کہیں بھی وہ سب پائے جائیں گے ان پر ذلت کیا ہوگی؟ چھائی ہوئی ہوگی، مار دی گئی ان پر، تھوپ دی گئی ان پر ذلت، اینما جہاں کہیں، اینما از ون ورڈ، اینما جہاں کہیں، ویر ایور، سکیفو واو الف وہ سب، سا کے اوپر پیش ہے، واو کے نیچے زیر ہے، پیسے پہ، جہاں کہیں وہ پائے جاتے ہیں، اللہ سوائے بحبل من اللہ، بھی سے، حبلی رسی، من اللہ کی اللہ کی رسی میں آ جائے، یعنی اگر وہ اللہ کی رسی کو تھام لے تو وہ ذلت سے ہٹ جائے گی، وہ حبلن اور رسی یعنی پناہ، حبل یعنی کہ رسی پناہ دیکھا جائے اگر ترجمہ کیا جائے، اللہ کی رسی کو تھام لے اگر، یا وا اور حبل، حبل رسی، حبل کا اصل ترجمہ رسی ہوتا ہے، لیکن ہم یہاں پر
पनाह का तर्जुमा भी कर सकते हैं, ठीक है। हब्लिम मिनन नासी, लोगों की रस्सी में, यानी लोगों की रस्सी की तरफ, यानी कि उनसे अगर कोई हल ले, उनसे कोई एग्रीमेंट कर ले, तो वो तो एग्रीमेंट होता है, वो नहीं होती ना, मतलब ईमान वालों ने जिन काफिरों से एग्रीमेंट कर लिया था, उनकी आपस में जंग नहीं हुआ करती। तो अल्लाह ने फरमाया इनके ऊपर तो जिल्लत थोप दी गई, सिवाय उसके कि वो अल्लाह की पनाह में आ जाए या लोगों की पनाह में आ जाए, लोगों की यानी मुसलमान, ठीक है। बिहब्ल मिनन नासी, लोगों की रस्सी को थाम ले, फबाऊ बिगज़बिन, व और बाऊ वो सब बाऊ, वो सब पलटे, वो सब लौटे, बिगज़बिन, गजब में, मिनल्लाहि, अल्लाह के, वो सब पलटे या वो सब लौटे या वो सब मुस्तहिक हो गए, गजब के, अल्लाह के गजब के मुस्तहिक हो गए। वज़ुरिबत, दोबारा से आ रहा है, और ज़ुरिबत, ठोक दी गई, मार दी गई, स्ट्रक, अलैहिम, उन पर, अलमस्कनतु, मिस्कीनी, मोहताजी, जालिका, ये, बिअन्नहुम, इसलिए अन्ना के, हम वो सब, कानू, वो सब थे, वाले वो सब काना थे, यकफुरूना, या वो वाउन सब का करा, इनकार करते थे, आयातिल्लाहि, अल्लाह की आयतों का, बी का आयात, अल्लाह की आयतों का, और या वो वाउन सब कतला, कत्ल करते थे, और यकतुलूना, वो सब कत्ल करते थे, अंबिया, नबी का प्लूरल है, अंबिया, नबियों का, बिगैरिल हक की, बगैर हक के, नाहक, जालिका, ये, बिमा, इस वजह से, बीच से, माँ जो, इस वजह से जो, असौ, वाव अलिफ, उन सब ने, असौ, मासियत की, नाफरमानी की, मासियत यानी नाफरमानी, डिसओबे, दे डिसओबेड, ये इस वजह से कि उन सब ने मासियत की, नाफरमानी की, दे डिसओबेड, वकानू, और वावलिक, वो सब कानू थे, या तदून, या वो सब इतदा, हद से बढ़ने वाले, ट्रांसग्रेसर। जुरिबत अलैहिमुज जिल्ला, थोप दी गई, मार दी गई उनके ऊपर जिल्लत, आइनमा, जहाँ कहीं, सुकिफू, वो सब पाए जाते हैं, वो सब जहां भी पाए गए उनको पे जिल्लत थोप दी गई, मार दी गई, सिवाय बिहब्लि मिनल्लाह, अल्लाह की रस्सी से, वहब्लि मिनन नास, और बंदों की रस्सी में, लोगों की रस्सी में आ जाए, फबाऊ, और वो सब पलटे या मुस्तहिक हो गए, गजब के, अल्लाह से, अल्लाह की तरफ से, गजब में वो मुस्तहिक हो गए, कमाल आए, और वो सब पलटे गजब में अल्लाह के, और मार दी गई उनके ऊपर मिस्कीनी, मोहताजी, ये इसलिए कि वो सब थे, वो सब इनकार करते थे, ह्यूमिलिएशन एंड पॉवर्टी, पॉवर्टी को कहा जाता है मिस्कीनी, ठीक है। ये इसलिए कि वो सब थे, इनकार करते अल्लाह की आयतों का, और वो सब कत्ल करते थे अंबिया, अल्लाह के, वो सब कत्ल करते थे नबियों का बगैर किसी हक के, ये इस वजह से कि वो सब नाफरमानी करते थे, और वो सब हद से बढ़ने वाले थे। अल्लाह ने 4 रीजन बताए इनकी जिल्लत और मिस्कीनी के, कि वो क्या करते थे, एक तो अल्लाह की आयतों का इनकार करते थे, नबियों का कत्ल करते थे, और नाफरमानियां करते थे, और हद से बढ़ जाते थे अपने मामलात में, तो अल्लाह ने इनके ऊपर जिल्लत और मिस्कीनी थोप दी। हमने भी बहुत इसी तरीके के अमल से इनकार कर दिया। आज देखे कैसे रुसवा है ना, मुसलमान और इस्लाम किस कदर रुसवा हो रहा है पूरी दुनिया पर, क्यों हो रहा है? इस्लाम रुसवा होने के लिए नहीं आया है दुनिया में, लेकिन ये हमारे अमाल है जो इसको क्या कर रहे हैं, रुसवा कर रहे हैं। ये मामला उनके साथ हुआ जिन्होंने नाफरमानी की, अल्लाह की आयतों को झुठा, हाँ हमने नबियों का कत्ल नहीं किया, लेकिन नबी के दीन को जरूर छन्नी कर, नबी के दीन का जरूर कत्ल कर। तो यहाँ पर अल्लाह सुब्हानहू तआला ने फरमाया जो ये 4 काम कर लेगा उसके ऊपर जिल्लत और मिस्कीनी और मोहताजी थोप दी जाएगी, मार दी जाएगी। और हम अब अपना जायजा लेंगे, रिपीट कर लें। जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, आयत नंबर 113, लईसु सवा,
من अहलिल किताबी उम्मतुन क़ाइमतुन यत्लूना आयातिल्लाहि आना अल-लैलि व हुम यस्जुदून लैसु वावलिक वो सब लैसु नहीं सवाअन बराबर, सारे के सारे बराबर नहीं। अल्लाह ने कहा कि अहले किताब जो मुस्तहिक हो रहे हैं, कमाल आए हैं, गजब और फिर अल्लाह रब्बुल इज्जत की मस्तीनी और जिल्लत उनके ऊपर छा गई है, सारे बराबर नहीं। लईसु नहीं है वो सब सवाअन बराबर। मिन अहलिल किताबी, मिन से अहले किताब, अहले किताब में से, उम्मतुन एक उम्मत वो भी है, और इमतन जो खड़ी होती है, यतलूना या वो वाउ सब तलु तिलावत करते हैं, पढ़ते हैं, आयातिल्लाही अल्लाह की आयतों को, आना अल-लैली, आना आर्ज वक्त, घंटों में, अल-लैली रात के पहर में, रात के घंटों में, रात के पहर में। नहीं है वो सब बराबर, अहले किताब में से एक उम्मत खड़ी होने वाली भी है, कायम होने वाली, यानी कायम कहा जाता है कयामुल लैल, यहाँ पर कहा जा रहा है कयामुल लैल की बात हो रही है, रात को जो खड़े होकर नमाजें पढ़ी जाती है उसकी बात हो रही है, नवाफिल। कायमतुन खड़ी होती है, वो सब तिलावत करते हैं, पढ़ते हैं अल्लाह की आयतों को रात के पहरों में, इन द नाइट आवर्स। वहुम यसजुदून, और हम वो सब यसजुदूना वो सब सजदा भी करते हैं, यानी तहज्जुद की बात हो गई, कयामुल लैल और तहज्जुद की बात हो गई, ठीक है। नहीं है वो सब बराबर, अहले किताब में से एक उम्मत ऐसी भी है जो खड़ी होती है, यानी नमाज के लिए खड़ी होती है, और वो सब पढ़ते हैं अल्लाह की आयतों को रात के पहरों में, और वो सब सजदा करते हैं रात के घंटों में, रात के वक्त वो सजदा भी करते हैं। नेक्स्ट आया को भी हम कंटिन्यू करते हैं। युमिनूना बिल्लाहि व यौमिल आखिर व यामुरूना बिल मारूफि व यनहूना अनिल मुनकरि व युसारिऊना फिल खैरात व उलाइका मिनस सालिहीन। और मजीद उनकी क्वालिटीज बताई जा रही हैं। वो क्या करते हैं? कयामुल लैल करते हैं, अल्लाह की आयत किताब की तिलावत करते हैं और सजदा करते हैं। चौथी क्वालिटी युमिनूना बिल्लाह, या वो वानु सब अमना ईमान लाते हैं, बिल्लाहि अल्लाह पर, और यौमिल आखिरी आखिरत के दिन पर, वो ईमान लाते हैं अल्लाह और आखिरत के दिन पर। थर्ड टाइम द क्वालिटी इज कम। वयामुरूना, और या वो माउनून सब हमारा हुक्म देते हैं, बिल मारूफी नेकी का, भलाई का, वयनहौना, और या वो माउनून सब नहीं, यानी नहीं करते हैं, मना करते हैं, रोकते हैं, अनिल मुनकरी बुराई से, और या वो माउनून सब सरआ सुरअत करना, यानी जल्दी करना, दौड़ लगा देते हैं, फिल खैराती नेकियों में, खैरतुन कब प्लूरल है, खैरातुन नेकियों में दौड़ लगाते हैं, नेकियों में जल्दी करते हैं, जल्दी मचाते हैं, और वो सब सुरत से करते हैं, जल्दी करते हैं नेकियों में। व उलाइका, और उलाइका यही लोग, मिनस सॉलिहीना नेक लोगों में से हैं, सॉले नेक, सॉलिहीना नेकों में से, नेकोकारों में से हैं, अमंग्स द राइचियस। अल्लाह ने यहाँ पर क्वालिटीज बताई अहले किताब की, हम भी अहले किताब हैं, अगर हम भी इन लोगों में शामिल होना चाहते हैं तो ये करना पड़ेगा, क्या कि कयामुल लैल, रात के वक्तों में तिलावत कुरान, सजदा करना, ईमान लाना अल्लाह पर और आखिरत के दिन पर, नेकी का हुक्म देना, बुराई से रोकना, और नेकियों में दौड़ लगा देना, जल्दी करना, यानी कोई भी नेकी का काम हो तो उसको डिले नहीं करना चाहिए। बिकॉज क्या होता है ना कि इंसान जब नेकी में डिले करता है ना तो उसकी क्वालिटी कम हो जाती है। याद रखें, अभी आप घर से ताहिया करके निकलेंगे कि मुझे 1000 रुपए उसको देना है, इसको सदका करना है, घर पे पहुंचते पहुंचते 500 होते हैं, अगले दिन वो 250 हो जाते हैं, फिर वो सिर्फ 100 हो जाते हैं 2-4 दिन बाद। ठीक है, कि मेरे पास और जरूरत के काम निकल आए, क्यों? क्योंकि शैतान मुफलिसी से डराता है, पढ़ा था ना सूरह बकरा में कि शैतान तुम्हें डराता है मुफलिसी से, तो वो नेकी करने नहीं देता, वो चाहता ही नहीं है कि तुम नेकी करो। तो जो चीज की नियत कर ले, कोशिश करें कि मैं पहली फुर्सत में उस नेकी को करके साइड कर दूं। ठीक है, तो अल्लाह सुब्हानहू तआला ने फरमाया कि उनकी क्वालिटीज में से एक क्वालिटी है, उनकी कैरेक्टरिस्टिक्स में से, कि वो नेकी में जल्दी करते हैं। हम दूसरे कामों में बड़ी जल्दी करते हैं लेकिन नेकियों में पीछे रह जाते हैं।
اللہ نے فرمایا کہ نیکیوں میں جلدی کرتے ہیں کہ لوگ نیکوکار ہیں، صالح لوگ ہیں. چلیں ریپیٹ کر لیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم آیت نمبر 115. وما يفعلوا من خير فلن يكفروه واللہ علیم بالمتقین. اور ما جو یا وہ واؤ سب فعلا کریں گے من خیرن کوئی بھی بھلائی میں سے کوئی بھی نیکی میں سے پھر لن ہرگز نہیں یا وہ واؤ سب کفرا کفر. اور یہاں پر بات آئے گی ناشکری کی، ناقدری، کیونکہ اللہ رب العزت کی جانب سے ہے یہ بات. تو کفر کا ترجمہ بندے کے لیے ناشکری ہوتا ہے اور اللہ کی طرف سے اگر بولا جائے تو ناقدری ہوتا ہے. ٹھیک ہے، جیسے ہم نے آپ کو بتایا تھا شکر شاکر اگر آئے گا ورڈ تو بندے کے لیے آئے گا شاکر شکر کرنے والا، لیکن رب کے لیے اگر شاکر آئے گا تو قدر کرنے والا. اسی طرح سے کفر اگر بندے کے لیے آئے گا تو ناشکری کرنے والا، اور اللہ کے لیے آ جائے گا تو ناقدری کرنے والا. تو اللہ فرما رہا ہے کہ ناقدری نہیں کی جائے گی. پھر لن ہرگز نہیں یا وہ واؤسف کا فرا ناقدری، اور دیکھیں پیش اور زبر آ رہا ہے پیسے میں، ناقدری نہیں کی جائے گی، ہرگز ناقدری نہ کی جائے گی اس کی، کس کی؟ اس نیکی کی. جو بھی تم کوئی بھلائی کرو گے they will never be denied، کبھی بھی ان کی ناقدری نہیں کی جائے گی. واللہ اور اللہ کو اللہ علیم خوب جانتا ہے، علم رکھتا ہے بالمتقین all knowing of the God fearing، متقیوں کو پرہیزگاروں کو وہ خوب جاننے والا ہے. اور جو بھی وہ کریں گے کوئی بھی خیر کوئی بھی بھلائی میں سے کوئی بھی نیکی میں سے کوئی نیکی کا کام تو ہرگز نہیں وہ سب ناقدری کیے جائیں گے اس کی، یعنی اس نیکی کی ان کی ناقدری نہ کی جائے گی. اور اللہ تو جاننے والا ہے متقیوں کو پرہیزگاروں کو. ریپیٹ کر لے. بسم اللہ الرحمن الرحیم آیت نمبر 116. ان الذين كفروا لن تغني عنهم اموالهم ولا اولادهم من الله شيئا واولئك اصحاب النار هم فيها خالدون. پہلے بھی پڑھا ہے آپ لوگ، سمجھ آ رہی ہوگی نا آیت پوری؟ الحمدللہ. انا بے شک الذین وہ لوگ جنہوں نے کفر کیا، بے شک وہ لوگ جن لوگوں نے کفر کیا، لن ہرگز نہیں، تا دیکھیں اموال فیمیل ہے تو تا کا ترجمہ وہ ہو جائے گا، غنون یا غنی کرے گا یعنی کام آئے گا. ٹھیک ہے، will not never benefit them، ٹھیک ہے ان کے کام نہیں آئے گا. تین ترجمے ہیں نا غنی کے، مالدار، غنی کا مطلب ہوتا ہے کام آنا، فائدہ دینا، اور تیسرا ترجمہ ہوتا ہے قناعت یعنی ٹو بی کنٹینٹ، یعنی سیٹسفیکشن ہو جانا، جو چیز ہے اس کے اوپر خوش رہنا کہ مجھے جتنا ملا خوش ہونا، تو قناعت اس کو کہا جاتا ہے. یہاں پر کام آنے کا ترجمہ ہو رہا ہے ٹو اویل، ٹو بینیفٹ. بے شک وہ لوگ جنہوں نے کفر کیا ہرگز نہیں کام آئے گی ان کو، ہرگز نہیں کام آئیں گے ان کو ان کے مال اور نہ ہی ان کی اولاد، من اللہ اللہ سے یعنی اللہ کے مقابلے میں شیئن کچھ بھی، وَأُولَئِكَ اور اولئک یہی لوگ اصحاب النار اصحاب ساتھی ہیں النار آگ کے، ہم وہ سب فیہا اس میں یعنی اس آگ میں خالدون ہمیشہ رہیں گے. بے شک وہ لوگ جنہوں نے کفر کیا ہرگز نہیں کام آئیں گے ان کو ان کے مال اور نہ ہی ان کی اولاد اللہ کے مقابلے میں کچھ بھی، یہی لوگ آنکھ کے ساتھی ہیں وہ اس میں ہمیشہ رہیں گے. مشرکان مکہ کو اپنی اولاد کی کثرت اور مال کی کثرت پر بڑا ذوق تھا، اس پہ بہت اتراتے تھے. اللہ نے فرمایا قیامت کے دن اللہ کے سامنے، ابھی پڑھا نا ارضی ذہبن، زمین بھر کے سونا کام نہیں آئے گا تو پھر یہ اتنی سی تمہاری جو دولت ہے، اتنی سی جو تمہاری اولاد ہے، اس پہ کیا اترام. اللہ نے فرمایا قیامت کے دن کوئی اولاد کوئی مال کسی کے کام نہیں آئے گا، بلکہ جو انسان جو عمل لے کے آئے گا ویسا ہی بدلہ ملے گا. اور ایسے لوگ جو اپنی اولاد اور مال کی کثرت پر پھولتے ہیں یہ آنکھ کے ساتھی ہیں وہ اس میں ہمیشہ رہیں گے. ریپیٹ کریں. بسم اللہ الرحمن الرحیم آیت نمبر 117. مثل ما ينفقون في هذه الحياة الدنيا كمثل فيها سر أصابت حرث قوم ظلموا أنفسهم فأهلكته وما ظلمهم الله ولكن أنفسهم يظلمون.
मसलु मिसाल मा जो युनफिकूना या वो उन सब नफका इन्फाक करते हैं, खर्च करते हैं, फी हाजिल हयात दुनिया, फी में हाजी इस हयात दुनिया, दुनिया की जिंदगी में, जो दुनिया की जिंदगी के मामलात में खर्च करते हैं, या जो मुनाफिक लोग काफिर लोग दीन की राह में खर्च करते हैं, या सखावत के लिए खर्च करते हैं, लोगों के ऊपर एहसान जताने के लिए खर्च करते हैं, तो क्या है अल्लाह ने फरमाया का जैसे कि मसलु मिसाल रीहिन, ये हवा की, री कभी भी सिंगुलर फॉर्म में आएगा तो वो आजाब की हवा का तस्करा होगा, और रियाह आएगा, रियाह प्लूरल फॉर्म में आएगा तो वो हमेशा अच्छी हवाओं का तस्करा होगा। ये सिंगुलर आजाब की हवाएं होती है, और प्लूरल जमा के सीगे में आएगा रियाहुन, तो उसका मतलब होगा अच्छी हवा, जो रहमत वाली हवा। जैसे कि मिसाल हवा, एक हवा, फीहा उसमें, सिर्रुन फ्रॉस्ट है यानी काला, यानी कि लू, लू चलती है ना गर्म हवा, असाबत पहुंचती है, हर्षा खेती को, कौमिन एक ऐसी कौम की खेती को, ज़लमु जिसने जुल्म किया, जालिम कौम की खेती को जब वो लू पहुंचती है, वो हवा, हवा जिसके अंदर लू है, गर्मी है, फ्रॉस्ट है, जब वो पहुंचती है खेती को ऐसी कौम के जो जालिम है, जो जुल्म करते हैं, अनफुसहुम अपनी जानों पर, उनकी नफ्सों पर, अल्लाह फरमा रहे हैं जो दुनिया की जिंदगी में खर्च करते हैं, उनकी मिसाल जैसे कि मिसाल एक हवा के अंदर पाला है, लू है, पहुंचती है खेती को ऐसी कौम के जिन लोगों ने जुल्म किया अपनी नफ्सों पर, उनकी नफ्सों पर, फअहलकत, तो फिर अहलकत हलाक कर देती है वो उसको, उस तमाम फसल को वो क्या करके रख देती है, वो हवा हलाक करके रख देती है। वमा व और मा नहीं, ज़लमहुम उन्होंने जुल्म किया हूँ, ज़लमा जुल्म किया हूँ उन पर अल्लाह अल्लाह ने, वमा और नहीं, ज़लमा जुल्म किया हूँ उन पर अल्लाह अल्लाह ने, वलाकिन और लेकिन, अनफुसहुम उन्होंने, अनफुसहुम उनकी नफ्सों पर, यज़लिमून वो सब जुल्म करते हैं, और नहीं जुल्म किया उन पर अल्लाह ने, और मा नहीं, ज़लमा जुल्म किया हम उनको उन पर अल्लाह अल्लाह ने, वलाकिन और लेकिन, अनफुसा हम उनकी नफ्सों पर, यज़लिमून वो सब जुल्म करते हैं, मतलब अपनी जानों पर वो खुद जुल्म करते हैं, अल्लाह ने किसी पर भी जुल्म नहीं किया उनकी खेतियां तबाह करके। खेती कौन सी खेती? हाँ, माल और औलाद, अमल की खेतियां। अल्लाह ने फरमाया जो तुम दुनिया में खर्च करते हो वो दुनिया की खेतियां जाये हो जाने वाली हैं, जो आखिरत की खेती है वो हमेशा बाकी रहने वाली है। अब दुनिया की खेती की मिसाल अल्लाह सुब्हानहू तआला ने ऐसे दी कि एक खेती खड़ी है जो तुमने दुनिया के लिए सारा कुछ किया, फिर उसके ऊपर एक जोर की हवा चली, वो भी कैसी, गर्म लू वाली, तो उसको सारी के सारी को हलाक करके रख दिया उस खेती को। तो जो तुमने दुनिया के ताल्लुक से जो अमल कमाए थे वो सारे के सारे जाये हो गए। और अल्लाह ने फरमाया कि वो अल्लाह ने उन पर जुल्म नहीं किया उनकी खेतियां बर्बाद करके, उन्होंने जब गुनाह किए, उन्होंने जब नाफरमानियां की, उन्होंने खुद अपनी जानों पर जुल्म किया। इंसान की नफ्स का उसकी जान पर हक है, अगर वो उसको उसका हक ना दे तो उसने उसके ऊपर कर दिया, राइट। इंसान की नफ्स का क्या हक है? तो वो नेकी करे, अल्लाह के अहकामात की पैरवी करे, जिस काम के लिए नफ्स को बनाया गया वो उस पर चले। अगर वो इसके खिलाफ करता है तो वो अपनी नफ्स पर जुल्म करता है। तो अल्लाह ने फरमाया हमने तो जुल्म नहीं किया, बल्कि ये खुद अपनी नफ्सों पर जुल्म करते हैं, गुनाह करके, अल्लाह की नाफरमानियां करके। चलें रिपीट कर ले। रिवीजन, आयत नंबर 92। लन तनालुल बिर्रा, हरगिज नहीं तुम सब पहुंचोगे नेकी की हकीकत को, यहाँ तक कि तुम सब खर्च कर दो उसमें से जो तुम खुद पसंद करते हो, और नहीं तुम सब खर्च करते, और जो भी तुम सब खर्च करोगे कुछ भी चीज में से, तो बेशक अल्लाह उसको जानने वाला है, उसका इल्म रखने वाला है। आयत 93, कुल्लु तामी, हर खाने थे हलाल बनी इसराइल के लिए, सिवाय जो हराम कर लिए थे इसराइल यानी याकूब अलैहिस्सलाम ने अपने ऊपर, अपनी जान पर, अपने आप पर, इससे पहले कि नाजिल होती तौरात, नाजिल की गई थी तौरात,
اس سے پہلے انہوں نے اپنی جان پر حرام کر دیے تھے کچھ کھانے. آپ کہہ دیجئے تو لے آؤ فاتوبی، لے آؤ تورات کو اور تم سب تلاوت کرو اس کی اگر تم ہو سچے. 94 فمن افترا، پھر جو گڑ دے یعنی فیبریکیٹ کر دے، پھر جو گڑے اللہ پر جھوٹ اس کے بعد مطلب اس کے بعد یعنی اس معاملات کے بعد، تو یہی لوگ وہی ظالم ہیں. 95 آپ کہہ دیجئے اللہ نے سچ کہا اللہ نے، پھر تم سب اتباع کرو ابراہیم علیہ السلام کے دین کی جو کہ یکسو دین ہے، اپرائٹ سیدھا دین ہے، اور نہیں ہے وہ مشرکوں میں سے. ابراہیم علیہ السلام مشرکوں میں سے نہیں ہیں. 96 بے شک سب سے پہلا گھر مقرر کیا گیا تھا لوگوں کے لیے، البتہ وہ ہے جو مکہ میں ہے، وہ بہت بابرکت ہے، بہت بلیسڈ ہے اور ہدایت ہے تمام جہاں کے لوگوں کے لیے. آیت نمبر 97 فیہ آیات بینات، اس میں واضح نشانیاں ہیں مقام ابراہیم میں، اور جو داخل ہوگا اس میں وہ ہے امن میں. اور اللہ ہی کے لیے ہے لوگوں پر یعنی لوگوں پر ذمہ داری اللہ کے لیے کہ وہ حج کریں، یعنی اللہ نے فرض کر دیا ہے لوگوں پر کہ وہ حج کریں بیت اللہ کا، جو استطاعت رکھتا ہو اس کی طرف راستے کی. اور جو انکار کر دے تو بے شک اللہ غنی ہے، وہ کسی کا محتاج نہیں ہے، وہ غنی ہے تمام جہاں کے لوگوں سے. آیت نمبر 98 قل یا اہل الکتاب، آپ کہہ دیجئے اے اہل کتاب کیوں تم سب انکار کرتے ہو اللہ کی آیتوں کا، اور اللہ تو گواہ ہے اس پر جو تم سب عمل کرتے ہو. 99 آپ کہہ دیجئے اے اہل کتاب کیوں تم سب روکتے ہو اللہ کے راستے سے جو ایمان لے آتے ہیں، تم سب تو تلاش کرتے ہو ٹیڑھا پن، اور تم سب گواہ ہو، اور نہیں ہے اللہ غافل اس سے جو تم سب عمل کرتے ہو. آیت نمبر 100 اے لوگو جو ایمان لائے ہو، اگر تم سب اطاعت کرو گے ایک گروہ کی ان لوگوں میں سے جنہیں دی گئی ہے کتاب، وہ سب پھیر دیں گے تم کو تمہارے ایمان کے بعد کفر میں. آیت نمبر 101 وَكَيْفَ تَكْفُرُونَ، اور کیسے تم سب انکار کرتے ہو، اور تم سب پر تو پڑھی جاتی ہے تم پر اللہ کی آیتیں، اور تم میں رسول ہیں اس کے، اور جو تھام لے گا اللہ کو تو یقیناً ہدایت دے دیا گیا وہ سیدھے راستے کی طرف. 102 اے لوگو جو ایمان لائے ہو ڈرو اللہ سے جیسے کہ حق ہے اس سے ڈرنے کا، اور نہیں تم مرنا، نہیں تم کو موت آئے سوائے یہ اور تم سب مسلمان ہو، اور نہیں تم کو موت آئے سوائے اس حال میں کہ تم سب فرما بردار ہو. 103 وَاعْتَصِمُوا بِحَبْلِ اللَّهِ جَمِيعًا، اور تم سب تھام لو اللہ کی رسی کو، مضبوطی سے تھام لو اللہ کی رسی کو سب کے سب، اور نہیں تم سب فرقوں میں بٹو، تفرقہ نہ کرو، اور تم سب یاد کرو اللہ کی نعمت کو تم پر جب تم سب دشمن تھے، پھر محبت ڈال دی تمہارے دلوں کے درمیان، پھر تم سب ہو گئے اس کی نعمت سے بھائی، اور تم تھے ایک آگ کے گڑھے کے کنارے پر، شفا یعنی کنارے پر، حفرہ گڑھے پہ، من الناری آگ کے گڑھے کے کنارے پر، فَأَنْقَذَهُمْ پھر انقذا اس نے بچا لیا تم کو منہا اس سے. شفا کا مطلب ہوتا ہے کنارہ، ٹھیک ہے برنگ، اور حفرتن یعنی گڑھا، اور تم تھے آنکھ کے گڑھے کے کنارے پر، اس نے بچا لیا تم کو اس سے یعنی اس گڑھے سے. اسی طرح وہ واضح کرتا ہے، بیان کرتا ہے اللہ تمہارے لیے اپنی آیتوں کو تاکہ تم سب ہدایت پا جاؤ. 104 اور چاہیے کہ ہو تم میں سے ایک امت، تا کا ترجمہ وہ ہو جائے گا کیونکہ امت فیمیل ہے، اور چاہیے کہ ہو تم میں سے ایک امت کہ وہ پکارتے ہوں، دعوت دیتے ہوں خیر کی طرف، بھلائی کی طرف، اور وہ سب حکم دیتے ہوں نیکی کا، اور وہ سب برائی روکتے ہیں برائی سے. یہی لوگ وہی فلاح پانے والے، کامیاب ہونے والے ہیں. 105 اور نہیں تم سب ہو جانا ان لوگوں کی طرح جن لوگوں نے تفرقہ کیا، فرقوں میں بٹ گئے، اور ان سب نے اختلاف کیا اس کے بعد کہ جو آ گئی ان کے پاس واضح نشانیاں، اور یہی لوگ ان کے لیے بڑا عذاب ہے. 106 اس دن کچھ چہرے ہوں گے سفید، اس دن سفید ہوں گے کچھ چہرے اور کالے ہوں گے کچھ چہرے، سیاہ ہوں گے کچھ چہرے، اور رہے وہ لوگ جن کے سیاہ ہو گئے جن کے چہرے، ان سے کہا جائے گا کہ تم نے انکار کیا تمہارے ایمان کے بعد تو چکھو عذاب اس وجہ سے کہ تم سب انکار کرتے تھے. 107 اور رہے وہ لوگ جو سفید ہوئے ان کے چہرے
تو یقیناً وہ اللہ کی رحمت میں ہوں گے، وہ سب اس میں ہمیشہ رہیں گے۔ 108 یہ آیتیں ہیں اللہ کی، ہم پڑھ کر سناتے ہیں اس کو آپ پر حق کے ساتھ، اور نہیں ہے اللہ چاہتا ظلم کرنا لوگوں پر، تمام جہاں کے لوگوں پر۔ آیت نمبر 109 اور اللہ ہی کے لیے جو آسمانوں میں اور جو کچھ زمین میں، اور اس اللہ ہی کی طرف لوٹائے جاتے ہیں تمام کام۔ 110 تم ہو بہترین امت، نکالی گئی ہے لوگوں کے لیے، تم سب حکم دیتے ہو نیکی کا اور روکتے ہو برائی سے، اور تم سب انکار کرتا اور روکتے ہو انکار یعنی منکر یعنی برائی سے، اور تم سب ایمان لے آئے ہو اللہ پر۔ اور اگر اہل کتاب ایمان لے آتے اہل کتاب البتہ بہتر ہوتا ان کے لیے، ان میں سے کچھ ایمان والے بھی ہیں، اور لیکن اکثر ان میں سے زیادہ تر ان میں سے فاسق نافرمان ہے۔ 111 ہرگز نہیں نقصان پہنچا سکتے وہ سب تم کو سوائے زبانی اذیت کے، یعنی تکلیف اذیت اذن یعنی ہرٹ کرنے کے، اور اگر وہ سب جنگ کریں گے تم سے، وہ سب پھر جائیں گے تم سے پیٹھ کے بل، پھر نہیں وہ سب مدد کیے جائیں گے۔ 112 تھوپ دی گئی مار دی گئی ان کے اوپر ذلت جہاں کہیں بھی وہ سب پائے جاتے ہیں سوائے اللہ کی رسی کے اور لوگوں کی رسی کے، اور وہ سب پلٹے یا مستحق ہو گئے غضب کے اللہ کی طرف سے، اور مار دی گئی تھوپ دی گئی ان کے اوپر مسکینی محتاجی، یہ اس لیے کہ وہ سب تھے انکار کرتے اللہ کی آیتوں کا، اور وہ سب قتل کرتے تھے نبیوں کا بغیر حق کے ناحق، یہ اس وجہ سے کہ وہ سب معصیت نافرمانی کرتے تھے اور وہ سب حد سے بڑھنے والے تھے۔ 113 نہیں ہے وہ سب برابر، یعنی اہل کتاب سارے برابر نہیں ہے، اہل کتاب میں سے ایک امت جو کھڑی ہوتی ہے یعنی رات کے وقت کھڑے ہوتے ہیں، وہ سب تلاوت کرتے ہیں اللہ کی آیتوں کی رات کے پہروں میں، رات کے وقت میں، رات کے گھنٹوں میں، اور وہ سب سجدہ کرتے ہیں۔ آیت نمبر 114 وہ سب ایمان لاتے ہیں اللہ پر اور آخرت کے دن پر، اور وہ سب حکم دیتے ہیں نیکی کا، اور وہ سب روکتے ہیں برائی سے، اور وہ سب جلدی کرتے ہیں نیکیوں میں، دوڑ لگاتے ہیں نیکیوں میں، اور یہی لوگ نیکوکار ہیں، نیکوکاروں میں سے ہیں۔ 115 اور جو کرے گا کوئی بھی خیر کوئی بھی نیکی تو ہرگز نہیں ناقدری کی جائے گی اس کی، اور اللہ جاننے والا علم رکھتا ہے متقیوں کا۔ 116 بے شک وہ لوگ جنہوں نے کفر کیا ہرگز نہیں کام آئیں گے ان کو ان کے مال اور نہ ہی ان کی اولاد اللہ کے مقابلے میں کچھ بھی، یہی لوگ آنکھ کے ساتھ ہی ہے وہ اس میں ہمیشہ رہیں گے۔ 117 مثال ان کی جو خرچ کرتے ہیں دنیا کی زندگی میں، جیسے کہ مثال ایک ہوا اس کے اندر پالا ہو، فروسٹ ہو، لو ہو، پہنچ جائے کھیتی کو، ایسی قوم کے جنہوں نے ظلم کیا اپنی جانوں پر تو ہلاک کر کے رکھ دے اس کو، اس کھیتی کو، اور نہیں ظلم کیا ان پر اللہ نے، اور لیکن انہوں نے اپنی جانوں پر خود ظلم کیا۔ ہو گئی نا؟ جزاکم اللہ خیرا کثیرا، دعا کریں گے۔ یا رب لک الحمد کما ینبغی بجلال وجهک وعظیم سلطانک، یا رب لک الحمد کما ینبغی بجلال وجهک وعظیم سلطانک، یا رب لک الحمد کما ینبغی بجلال وجهک وعظیم سلطانک۔ سبحان اللہ و بحمدہ، سبحانک اللہم و بحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک و نتوب الیک۔ سبحان ربک رب العزۃ عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین برحمتک یا ارحم الراحمین۔ اللہم صلی ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار۔ ربنا هب لنا من ازواجنا وذرياتنا قرة اعين واجعلنا للمتقين اماما۔ اللهم نور قلوبنا بالقرآن وزين اخلاقنا بالقرآن ونجنا من النار بالقرآن وادخلنا في الجنة بالقرآن۔ اللهم اغفر لنا بالقرآن، اللهم ارحمنا بالقرآن، اللهم اهدنا بالقرآن، اللهم ارزقنا بالقرآن۔ ربنا رب اجعلني القرآن ربيع قلبي ونور صدري وجلاء حزني وذهاب همي، رب ارحمهما كما ربياني صغيرا، رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي، ربنا وتقبل دعاء، ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب، ربنا اتمم لنا نورنا واغفر لنا انك على كل شيء قدير، لا اله الا انت سبحانك اني كنت من الظالمين، رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير، ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة
ربنا أفرغ علينا صبرا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. رب أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي وأن أعمل صالحا ترضاه وأصلح لي في ذريتي إني تبت إليك وإني من المسلمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم صل وسلم على نبينا محمد صلى الله تعالى عليه وسلم. آمين يا رب العالمين. جزاكم الله خيرا كثيرا.